نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير إلى قوله تعالى قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين حضرات یہ جو سلسلہ درس کا کراچی میں ماہانہ چل رہا ہے اس میں مجھے ہر بار یہ الجھن پیش آتی تھی کہ اس بار کن آیات کا انتخاب کروں درس کے لیے. ظاہر بات ہے کہ ایسے مواقع کے لیے عام طور پر خیال ہوتا ہے کہ قرآن حکیم کے جو بہت جامع مقامات ہیں دعوت اور نصیحت کے اعتبار سے بھی اور تحریک اور اللہ کے دین کی اقامت کی جد و جہد کے اعتبار سے بھی تو انہی کا درس دیا جائے, لیکن یہ مقامات وہ ہیں اکثر و بیشتر جن کا میں نے درس بارہا دیا ہے, متعدد بار دیا ہے, مختصر بھی دیا ہے بہت طویل بھی دیا ہے. اس لیے طبیعت میں کوئی تھوڑی سی رکاوٹ ہوتی تھی کہ اب پھر وہی بات دہرائی جائے, لہذا میں نے اس مرتبہ یہ طے کیا ہے آج سے کہ یہ جو آخری دو پارے ہیں قرآن حکیم کے جو عام طور پر نمازوں میں پڑھے جاتے ہیں, فجر میں عام طور پر یہ 29 پارہ اور پھر 30 پارے کی ابتدائی صورتیں اور باقی مغرب اور عشاء کی نمازوں میں جو ہے آخری پارے کی جو چھوٹی صورتیں ہیں ان کی تلاوت ہوتی ہے, تو اس کا سلسلے وار درس ہوگا. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آئندہ آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ اس مہینے جب درس ہوگا تو کون سی صورت زیر درس آئے گی, تو آپ اس کے لیے ذہن تیار ہو کر آئیں گے. جن حضرات کو اللہ تعالیٰ نے ذوق و شوق جو ہے وہ اضافی عطا فرمایا ہے اس کے لیے کچھ ذہن تیار ہوں گے, مطالعہ بھی کر کے آئیں گے, تو اس سے دلچسپی انشاءاللہ بڑھے گی اور افادہ اور استفادے کا جو معاملہ ہے اس کے اندر اضافہ ہوگا. تو آج سے ہم شروع کر رہے ہیں, یہ سورۃ الملک ہے. ایک بات نوٹ کر دیجئے, یہ اس سے پہلے کئی مرتبہ میں نے واضح کی ہے, قرآن حکیم کی ایک تقسیم تو ہے 7 منزلوں کی, انہیں 7 احزاب بھی کہا جاتا ہے, لیکن 7 منزلیں ہمارے ہاں عام طور پر ہندوستان پاکستان میں عرب ممالک میں احزاب کا لفظ زیادہ معروف ہے اور یہاں منزلوں کا. یہ تو ہے تلاوت کی غرض سے تقریباً مساوی حصوں میں قرآن مجید کو 7 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا, تاکہ ایک حصہ انسان روزانہ تلاوت کر لے تو ہر ہفتے قرآن مجید کی تلاوت مکمل ہو جائے, کیونکہ صحابہ کرام کی اکثریت کا معمول یہ تھا کہ وہ ہر ہفتے قرآن مجید ختم کرتے تھے. لہذا اس اعتبار سے 7 منزلیں ہیں, ان میں کوئی مکی مدنی کی تخصیص نہیں ہے, بلکہ اس سے ہٹ کر وہ صرف یوں سمجھیے حجم کے اعتبار سے تقسیم ہے. البتہ اللہ کا شکر یہ ہے کہ جیسے کہ پاروں کے ضمن میں کچھ زیادتی ہوئی ہے کہ پاروں میں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تقسیم کرتے ہوئے کسی نے کوئی مصحف اس کے ہاتھ میں تھا, اس نے صفحے گنے اور 30 میں تقسیم کر کے اور صفحات تقسیم کر دیے, اس سے کہ جو صورتیں ہیں ان کی فصیلیں بھی ٹوٹ گئیں. آپ نے دیکھا ہوگا
14ویں پارے میں کہ سورہ ہجر کی ایک آیت جو ہے وہ 13ویں پارے کے آخر میں ہے، باقی پوری سورت جو ہے وہ 14ویں پارے میں ہے، تو یہ تقسیم جو ہے کچھ اچھی نظر نہیں آتی. اور یہ اس لیے ہوا ہے کہ یہ دور صحابہ میں نہیں ہوئی ہے. دور صحابہ میں 30 پاروں کا کوئی ذکر ہمیں نہیں ملتا. 7 احزاب ہیں یا سورتیں، 114 سورتیں ہیں، سورتوں کی آیات ہیں. یہ تقسیم تو دور صحابہ میں ہمیں ملتی ہے، لیکن 30 سپارے جو ہیں اس کی تقسیم کا کوئی ذکر دور صحابہ میں نہیں ہے. یہ بعد میں ہوا، تابعین کے زمانے میں، بلکہ اس کے بھی بعد. تو جہاں تک تو 7 منزلوں کا تعلق ہے وہ معروف ہے، لیکن حال ہی میں یوں سمجھیے کہ اسی 20ویں صدی عیسوی کے دوران قرآن مجید پر غور و فکر کے ضمن میں ایک خاص جو ہے اسلوب مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے جس کا آغاز کیا، اور پھر مولانا امین حسن اصلاحی نے اس کو آگے بڑھایا، اس میں ایک بات سامنے آئی ابھر کر کہ قرآن مجید میں 7 گروپ بھی ہیں سورتوں کے، اس طور سے کہ ہر گروپ میں پہلے کچھ سورتیں ایک یا ایک سے زائد مکی ہیں، پھر اس کے بعد ایک یا ایک سے زائد مدنی ہیں. مکی اور مدنی سورتیں مل کر ایک گروپ پورا ہو جاتا ہے. پھر یہ کہ مکی صورتیں آتی ہیں، پھر مدنی ہے، دوسرا گروپ پورا ہو گیا. پھر مکی صورتیں ہیں، پھر مدنی ہے، پھر تیسرا گروپ پورا ہو گیا. اس میں یہ تو ہے کہ کوئی گروپ بہت بڑا ہے. پہلا گروپ جو ہے، آپ کو معلوم ہے کہ سورہ فاتحہ اس میں ہے مکی، باقی سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، یہ 6.25 پارے ہیں ایک گروپ کے. جبکہ یہ آخری گروپ جو ہم پڑھنے لگے یہ صرف 2 پاروں پر مشتمل ہے. لیکن یہ کہ بہرحال اس میں جو معنویت ہے وہ یہ ہے کہ ہر گروپ کی مکی صورتوں میں اس گروپ کا جو اصل مضمون ہے، عمود ہے، اس کا ایک پہلو، ایک جو ہے سامنے آ جاتا ہے ایسپیکٹ، اور دوسرے میں پھر اس کا دوسرا حصہ سامنے آ جاتا ہے. اس طرح دونوں مل کر مضمون کی تکمیل ہو جاتی ہے. تو یہ آخری گروپ ہے جو 2 پاروں پر مشتمل ہے. اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ پہلا جو گروپ ہے اس میں مکی صورت تو یوں سمجھیے ہجوم کے اعتبار سے تو نہ ہونے کے برابر ہے. سورہ فاتحہ کل 7 آیتیں ہیں، اور مدنی صورتیں طویل ترین ہیں، بقرہ، آل عمران، نساء اور مائدہ 6.25 پارے. اس اعتبار سے آپ نوٹ کیجئے تو بڑا، یعنی اس اعتبار سے بظاہر امبیلنس ہے، وہی امبیلنس ریسیپروکل نسبت سے اس میں ہے. یہ تقریباً پورے 2 پارے جو ہیں مکی صورتوں پر مشتمل ہیں. آخر میں چھوٹی چھوٹی چند صورتیں جو ہیں وہ مدنی ہیں، ان میں بھی اختلافات ہیں، وہ بعد میں جب ہم وہاں پہنچیں گے تو جو میرا خیال ہے، میری رائے ہے یا میری تحقیق ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اس لیے کہ اس میں اکثر و بیشتر اختلاف ہے. لیکن یہ اپنی جگہ واضح ہے کہ مکی صورتوں ہی پر اصل میں یہ مشتمل ہے، اس میں مدنی صورتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. اب ان میں جو یہ صورتوں کا معاملہ ہے مختلف گروپوں کے اندر، ایک اور دوسری بات کہ اکثر و بیشتر صورتیں قرآن حکیم کی جوڑوں کی شکل میں ہیں. جیسے آپ کو معلوم ہے معوذتین 2 صورتیں ہیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، مضمون ایک ہی ہے تقریباً لیکن صورتیں 2 ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں سورہ صف، سورہ جمعہ، ایک میں حضور کا مقصد بعثت، ایک میں حضور کا بنیادی طریقہ کار، نہایت حسین جوڑا ہے. سورہ مزمل، سورہ مدثر، انتہائی حسین جوڑا ہے. ابتدا میں سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، حضور نے ان دونوں کو ایک نام عطا فرمایا، الزہراوین. جیسے آخری 2 سورتوں کا ایک نام ہے المعوذتین، اسی طرح پہلی 2 سورتوں کا نام حضور نے عطا فرمایا الزہراوین، 2 نہایت روشن اور تابناک سورتیں. تو اکثر و بیشتر سورتیں جو ہیں وہ قرآن حکیم میں جوڑوں کی شکل میں. البتہ بعض سورتیں ایسی ہیں کہ جو بڑی منفرد مزاج کی ہیں، ان کا جوڑا نہیں ہے. جیسے سورہ یاسین ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے، وہ بڑی منفرد مزاج کی سورہ مبارکہ ہے. اسی طرح کا معاملہ سورہ ملک کا ہے، اس کا بھی جوڑا نہیں ہے. اس کے بعد سورۃ النون اور پھر سورۃ الحاق کا، وہ جوڑے کی شکل میں ہے. اس کے بعد پھر جو ہے سورہ معارج اور سورہ نوح، یہ پھر جوڑے کی شکل میں ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ سورہ ملک جو ہے اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے، منفرد مزاج کی سورت ہے. اور ویسے بھی یہ سورہ یاسین کے ساتھ اس کی بڑی مناسبت ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جیسے حضور کو بہت محبت سورہ یاسین سے تھی، اور سورہ یاسین کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے کہ سورۃ یاسین قلب القرآن، یہ قرآن مجید کا قلب ہے، دل ہے، دھڑکتا ہوا دل محسوس ہوتا ہے. سورہ یاسین کو جب آدمی پڑھتا ہے تو اس کی ایک عجیب کیفیت ہے، جیسے کہ دل دھڑک رہا ہے.
بالکل یہی کیفیت آپ کو اسلوب کے اعتبار سے سورہ ملک میں ملے گی. اور اس سورہ ملک کے ساتھ بھی حضور کو خصوصی مناسبت یہ تھی کہ آپ کے معمولات میں یہ بات شامل تھی کہ رات کو سونے سے قبل آپ ضرور اس سورہ مبارکہ کی تلاوت فرماتے تھے. بس اس تمہیدی گفتگو کے بعد آئیے کہ اب ہم لفظ بلفظ اس سورہ مبارکہ کا مطالعہ شروع کریں. تبارک الذی بیدہ الملک, بڑی بابرکت ہے وہ ہستی جس کے قبضہ قدرت میں ہے کل بادشاہی, کل شہنشاہی, آسمان و زمین کا شہنشاہ, آسمان و زمین کا بادشاہ اللہ ہے, اس کے دست قدرت میں ہے, اس کے ہاتھ میں ہے کل بادشاہی کا اختیار. برکت کا تصور جو ہے عربی زبان میں وہ یہ ہے کہ کسی شے کے اندر جو خیر ہے وہ واضح ہو جائے, وہ عیاں ہو جائے. جیسے زمین کے اندر رویدگی ہے لیکن جب پانی اس پر پڑتا ہے, بارش آتی ہے, تو وہ رویدگی ظاہر ہوتی ہے. اس لیے اسے ماں مبارکہ کہا, پانی جو ہے بڑا مبارک پانی ہے, کہ اس کے ذریعے سے زمین کے اندر جو خیر مخفی تھا, چھپا ہوا تھا, زمین میں یہ رویدگی تھی لیکن یہ ڈورمنٹ تھی, خاموش پڑی تھی, پانی نے اس کو ظاہر کر دیا. اسی طرح فطرت انسانی میں اور قلب انسانی میں جو خیر مزمر ہے, قرآن مجید اس کو نکال کر باہر لاتا ہے. کتاب انزلناہ الیک مبارکن لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ قرآن بھی مبارک ہے کس معنی میں کہ یہ انسان کے اندر اس کی فطرت میں جو خیر مزمر ہے اسے نکال کر باہر لاتا ہے. تبارک کا جو ہے باب تفاعلہ, تفاعل کے وزن پر یہ مبالغے کا صیغہ ہے. اللہ تعالی بہت بابرکت ہے. اول تو یہ کہ اس کائنات میں اگر کوئی خیر کہیں ہے, اس کا منبع اور سرچشمہ ذات باری تعالی ہے, اللہ تعالی ہی کی ذات سے ظہور میں آیا ہے یہ سب کچھ, تو کل خیر جو ہے اس کا منبع اور سرچشمہ ذات باری تعالی ہے. اور دوسرے یہ کہ اگر اس نے جو کچھ پیدا کیا ہے اس میں کوئی خیر ہے, اس خیر کا ظاہر کرنے والا بھی وہی ہے. تبارک الذی بیدہ الملک, اس کے ہاتھ میں اختیار ہے بادشاہی کا. اب یہ میں عام فہم الفاظ میں کہہ رہا ہوں, یہ ہمارے اس اللہ تعالیٰ کی اس کتاب قرآن حکیم کا سیاسی تعلیمات کا پہلو ہے کہ ملک بادشاہی اللہ کی. اصل میں یہ جو ہے کہ جو سورنٹی ہے, حاکمیت, وہ اللہ کی مانی جائے. توحید کا یہ پہلو جو ہے بہت اہم ہے. توحید کا ایک اعتقادی پہلو ہے, اللہ ایک ہے اپنی ذات میں, کوئی اس کا ساجی نہیں, کوئی اس جیسا نہیں, کوئی مثل نہیں, کوئی مثال نہیں, کوئی مثیل نہیں, نہ اس کی صفات میں, نہ اس کی ذات میں, نہ اس کے اختیارات میں, نہ اس کے حقوق میں. یہ ایک عقیدے کی توحید ہے. وہی رازق ہے, وہی خالق ہے, وہی مالک ہے, وہی دعاؤں کا سننے والا ہے, وہی مشکل کشا ہے, وہی حاجت روا ہے. یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ عقیدہ توحید ہے. توحید فی العقیدہ. توحید فی العمل کا جہاں تک تعلق ہے, اس میں سب سے پہلے جو توحید آئے گی وہ توحید فی الحاکمیہ. اس کائنات کے اندر حاکمیت کا اختیار صرف اللہ کو حاصل ہے. الملک, الملک القدوس, یہ قرآن مجید کے اندر جو آیا ہے, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم, سورہ جمعہ میں. یا جیسے کہ آیا ہے سورہ حشر میں, الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. تو الملک سب سے پہلے آ رہا ہے. تو یہ بات واضح رہنی چاہیے, جیسے علامہ اقبال نے کہا کہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی متان آزری. ہمارے ہاں جو عام طور پر ہمارے روایتی دینی اور مذہبی طبقے ہیں, وہ توحید کے جو عقیدے والے پہلو ہیں اسے تو نمایاں کرتے ہیں. ان میں خاص طور پر جو ذوق ہے اہل حدیث حضرات کا اور جو بھی ان کے ساتھ ہم مزاج لوگ ہیں, تو توحید فی العقیدہ کی وضاحت تو خوب کریں گے, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ صحیح کرتے ہیں, اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. لیکن توحید عملی, جس کو کہ امام ابن تیمیہ نے توحید فی طلب قرار دیا ہے, لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا محبوب الا اللہ, یہ توحید فی طلب. اس کا عام طور پر لوگوں کے ہاں نہ چرچا ہے نہ اس کا تذکرہ ہے. بہرحال اس وقت میں نے صرف یہاں بیدہ الملک, کل بادشاہی کا اختیار اس کے ہاتھ میں ہے. وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر شے پر قادر ہے. میں نے بارہ عرض کیا ہے, پھر چونکہ دہرا رہا ہوں بات کو, کہ اللہ تعالیٰ کی جہاں تک ذات کا تعلق ہے, اس کی معرفت, اس کا کوئی تصور, اس کا کوئی علم ہمارے لیے محال ہے, ناممکن ہے.
وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، ذات باری تعالیٰ کے بارے میں ہم کچھ نہیں جان سکتے. اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم جو کچھ جانتے ہیں وہ صفات کے حوالے سے. یہی وجہ ہے کہ آپ ایمان مجمل میں الفاظ پڑھتے ہیں، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه ہی و صفات ہی و قبل تو جمیع احکام ہی، میں نے اللہ کو مانا جیسے کہ وہ اسماء و صفات سے ظاہر ہے اور میں نے اس کے تمام احکام کو تسلیم کیا، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. تو در حقیقت اللہ کی صفات، اب ان صفات کا معاملہ بھی یہ ہے کہ ہم مجرد یہ تو جانتے ہیں کہ اللہ کی قدرت ہے، اس کے کیف اور کم کو نہیں جانتے. کیف اور کم یہ عربی کے دو الفاظ ہیں، کیسے ہے یہ قدرت، کس طور سے یہ قدرت استعمال ہوتی ہے، اور کم کتنی ہے یہ قدرت، اس کا جو پہلو ہے کوانٹیٹیٹیو وہ ہمارے یہاں تک تصور میں نہیں آ سکتا. ہمارا ذہن جو ہے فائنائٹ ہے، محدود ہے، اللہ کی قدرت لامحدود ہے تو کیسے تصور کرے گا؟ محدود ذہن جو ہے لامحدود کا تصور کر ہی نہیں سکتا. لہذا بس ایک ہی لفظ ہمارے پاس رہ جاتا، کل، ہوا علی کل شیء قدیر، ہوا بے کل شیء علیم، وہ ہر شے کا جاننے والا ہے اور ہر شے پر قدرت رکھتا ہے. باقی جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک اللہ کی صفت ہے وہ سمیع ہے، ایک صفت ہے بصیر ہے، لیکن اس کی سماعت کیسے ہوتی ہے ہمیں کیا پتا. ہماری سماعت تو یہ کانوں کے ذریعے سے ہوتی ہے، ہوا کے اندر آواز کی لہریں آتی ہیں، ہمارے کان کے پردے میں داخل ہو کر اس کے اندر ارتعاش پیدا کرتی ہیں، اس سے جو جھنجھناہٹ جو ہے ہمارے اعصاب میں نرز میں پیدا ہوتی ہے وہ دماغ میں جا کر اس کو جو انٹرپریٹ کیا جاتا ہے، اس طرح ہماری سماعت ہے. اللہ کی سماعت کیسے ہے؟ وی ڈونٹ نو. اس کے کیف سے بھی ہم واقف نہیں، اللہ کتنا سننے والا ہے اس سے بھی ہم واقف نہیں. لہذا معرفت خداوندی کے ضمن میں بس ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے ہمارے پاس. نہ تو ذات جو ہے وہ معرفت کے اعتبار سے ہمارے لیے اپروچیبل ہے، صفات میں بھی کیف و کم دونوں کو علیحدہ کر دیجئے، بس یہ کہ ایک لفظ کل کے دامن میں پناہ لیجئے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ ہر چیز پر قادر ہے. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اس دوسری آیت ہی میں ایک بہت بڑا فلسفیانہ مسئلہ آ گیا ہے، جس نے پیدا کیا موت کو اور زندگی کو تاکہ آزمائے تمہیں کہ کون ہے تم میں سے بہتر عمل کرنے والا. اب یہاں ایک بڑا اونچا سوال پیدا ہو جاتا ہے، مشکل بھی ہے. پہلی بات تو یہ کہ موت کے لیے بھی لفظ خلق، اس سے نفی ہو جانی چاہیے ان لوگوں کی جو موت کو معدوم ہونے کے معنی میں لیتے ہیں. معدوم نہیں ہے، کوئی شے ہے لیکن اس میں زندگی نہیں ہے. موت در حقیقت مردہ، مردہ پڑا ہوا ہے، معدوم نہیں ہے، زندگی سے تہی ہو گیا ہے، زندگی نکل گئی ہے، مردہ تو موجود ہے وہ معدوم نہیں ہے. اور یہ بہت اہم بات ہے. قرآن مجید میں بالکل شروع میں سورہ بقرہ کا جو تیسرا رکوع ہے، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو جبکہ تم مردہ تھے، پھر اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہ تمہیں مارے گا، پھر زندہ کرے گا، اور پھر تم اسی کی طرف لوٹ جاؤ گے. اب اس کا ترجمہ آپ اکثر جگہ دیکھیں گے، تم معدوم تھے، معدوم کا ترجمہ بالکل غلط ہے، تم مردہ تھے. مردہ کے بغیر آدم نہیں ہے، وجود تو ہے لیکن وجود زندگی کے بغیر ہے. یہ حالت ہماری تھی اصل میں دنیا میں آنے سے پہلے، ہم عالم ارواح میں موجود تھے، ہماری ارواح بہت پہلے پیدا کی گئی تھی. یہ بگ بینگ جو آج بہت مشہور ہے فزکس کے اندر، جس سے کہ اس مادی کائنات کا آغاز ہوا ہے، اس بگ بینگ سے بہت پہلے اللہ نے عالم ارواح کو تخلیق فرمایا ہے. یہ عالم ارواح مادی شے نہیں ہے، یہ فرشتے بھی، ارواح انسانیہ بھی، یہ اس عالم سے متعلق ہے، عالم امر سے متعلق ہے، عالم ارواح سے متعلق ہے، جس کے بارے میں قرآن میں آیا ہے کہ اس میں کوئی ٹائم کا کوئی تصور نہیں ہے. انما امرہ اذا اراد شیئا فانما یقول له کن فیکون، وہاں تو کن فیکون کی شان ہے، یہاں تو عالم خلق میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو رحم مادر میں 9 مہینے اسے لگتے ہیں، تب وہ جو ہے وہ ایک نطفے سے بڑھ کر ایک بچے کی شکل اختیار کرتا ہے، ٹائم لگتا ہے. آم کی گٹھلی کے اندر پورا آم ہے
لیکن اس سے پورے عام کے وجود آنے میں کئی سال لگیں گے. یہاں ٹائم ایلیمنٹ ہے لازمن. یہ مادی کائنات آسمان اور زمین بھی پیدا کی کتنی مرتبہ قرآن میں آیا ہے کہ یہ ہم نے 6 دنوں میں پیدا کی ہے, ستت ایام. اور یہ ایام کون سے ہیں؟ یہ ہمارے 24 گھنٹے والے دن نہیں ہیں. قرآن مجید اسے ثابت ہے. اللہ کا ایک دن 1000 برس کا بھی ہے. اور سورہ معارج 3 نمبر پر سورت آ جائے گی 4 نمبر پر اسی سلسلے میں, وہاں ایک دن کا تذکرہ ہے 50,000 سنہ, تمہارے 50,000 سال جا کر وہ ایک دن بنے گا. وہ اللہ کے دن کیا ہے؟ یہ ایپکس ہے, ملینیم سے, واللہ عالم, جس کا ہم کوئی تصور نہیں کر سکتے. لیکن اس وقت بتانا یہی تھا, عالم خلق میں ٹائم لازمن انوالوڈ ہوتا ہے, عالم امر میں کوئی ٹائم نہیں ہے. اور ملائکہ کا تعلق عالم امر سے ہے, اسی طرح ارواح انسانیت کا تعلق عالم امر سے ہے. فرشتہ آن واحد میں یہاں بھی ہو سکتا ہے اور عرش پر بھی ہو سکتا ہے. آن واحد میں اسے عرش سے فرش اور فرش سے عرش تک جانے میں کوئی لمحہ بھی نہیں لگے گا, آن واحد میں وہ یہاں اور وہاں موجود ہوگا. اسی طرح ارواح انسانیہ کا معاملہ ہے. لیکن یہ کہ یہ ارواح انسانیہ جب اللہ نے پیدا کی تھی اور پھر انہیں کولڈ سٹوریج میں ڈال دیا, جب عالم خلق میں جیسے جیسے رحم مادر میں کسی بچے کا حیولہ تیار ہوگا, اور متفق علیہ روایت ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہ یہ 4 ماہ کے بعد ہوتا ہے, اس لیے کہ اس حدیث میں فرمایا گیا, حضور نے فرمایا کہ یجمع خلق احدک منکم, تم میں سے ہر شخص کی تخلیق ایسے ہوتی ہے کہ 40 یوماً نطفتن, 40 دن وہ نطفے کی شکل میں ہوتا ہے, پھر 40 دن مضغے کی شکل میں ہوتا ہے. ہم پڑھ چکے ہیں یہاں پر, ابھی 1-2 مہینے قبل جو ہے یہ پورا مضمون جو ہے یہاں بیان ہو چکا ہے. پھر 40 دن رات جو ہے وہ علقہ کی شکل میں, پھر مضغہ کی شکل میں. تو یہ 3 40 جمع کیجئے تو 120 دن ہوئے, 4 مہینے جب ہو جاتے ہیں. ثم یرسل الملک, پھر فرشتے کو بھیجا جاتا ہے, فینفخ فیہ الروح, وہ اس میں آ کر روح پھونک دیتا ہے. وہ کولڈ سٹوریج سے اس فرد معین کی جو روح تھی وہ لا کر اس کے اندر شامل کر دی جاتی ہے. اب وہ انسان بن گیا, اس سے پہلے صرف وہ ایک حیوان تھا, ایک حیوان کا لوتھڑا تھا اور کچھ نہیں. تو یہ معاملہ ہے کہ موت بھی عالم تخلیق کی شے ہے, موت معدوم کے معنی میں نہیں ہے. اور خلق الموت والحیات, ہمارا عام انداز ہوگا تو ہم زندگی کا ذکر پہلے کریں گے, موت کا بعد میں کریں گے. موت و حیات, موت و حیات. لیکن نہیں, یہاں حیات کو بعد میں کیا اور موت پہلے لا رہے ہیں. حیات و موت, زندگی اور موت, زندگی اور موت, ہمارا انداز تو یہ ہے. لیکن کیوں کیا ہے؟ اس لیے کہ اس دنیا میں آنے سے پہلے ہم پر ایک موت کا عالم گزر چکا ہے, جبکہ عالم ارواح میں ہمیں اللہ نے سلا دیا, اور اس کے بعد پھر وہاں سے جیسے جیسے رحم مادر میں حیولہ تیار ہو گیا, 4 مہینے کے بعد اس جنین کے اندر لا کر وہ روح جو ہے وہاں سے لا کر داخل کر دی گئی, تو اب گویا کہ وہ بیدار ہو گیا, اس کے اندر خود شعوری کی کیفیت پیدا ہو گئی. اب جو یہ زندگی یہاں گزارے گا یہ جسم اور روح کے ساتھ گزارے گا. پھر جب موت آئے گی وہ روح وہیں جائے گی جہاں سے آئی تھی, انا للہ و انا الیہ راجعون, اور یہ جسم وہیں واپس جائے گا جہاں سے آیا تھا. زمین سے یہ جسم آیا تھا, مٹی سے بنا تھا, وہ مٹی میں جا کر مٹی ہو جائے گا. لیکن یہ جو عرصہ درمیان میں رہا ہے, ایک جسد کے ساتھ, ایک جسم کے ساتھ اس روح نے مل کر جو زندگی گزاری ہے, 40 برس, 50 برس, 60 برس, اب یہ وقفہ ہے کہ جو امتحانی وقفہ ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, اس وقفے میں تمہارا امتحان مقصود ہے. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں سے کون لوگ ہیں کہ جو اچھے عمل کرنے والے ہیں. اسی کو علامہ اقبال نے کہا ہے بہت خوبصورتی سے, قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانندے حباب, اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. جیسے ایک بلبلہ ظاہر ہوتا ہے پانی کے اوپر, کیا اس کی حیثیت ہے, ایک لمحے کے بعد ختم. ایسے ہی ہم, یہ جو اس پوری کائنات کا تصور کریں گے تو ہماری حیثیت بلبلے سے زیادہ نہیں ہے. اور یہ جو ہم سمجھتے ہیں 50, 60, 70, 80 برس, یہ ایک لمحے سے زیادہ نہیں ہے. لہذا یہ ہم قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب, اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی, بس اس تھوڑے سے عرصے میں اچھائیاں کماتے ہو یا برائیاں جو ہے وہ جمع کر لیتے ہو, اسی کے لیے تمہیں یہ زندگی کا وقفہ دیا گیا ہے. وہو العزیز الغفور,
اب اس کے ساتھ امتحان کے ساتھ اللہ کے دو ایسے اسماء آئے ہیں، وہ زبردست ہے، غالب ہے، وہ جیسے چاہے امتحان لے، جیسے چاہے اس کا بدلہ دے، نتیجہ دے، لیکن غفور بھی ہے، بخشنے والا ہے، تمہاری بہت سی خطاؤں سے درگزر کرتا ہے، تمہاری بہت سی تقصیرات جو ہیں ان کو ان سے جو ہے اعراض فرماتا ہے، وہ اپنی چشم پوشی فرماتا ہے۔ غفور، غفر اصل میں کہتے ہیں ڈھانپ لینے کو، مغفر کہلاتا ہے وہ خود، یہ سپاہی لوگ جو ہے فوجی، یہ جو لوہے کی ٹوپی اوپر پہنتے ہیں، گولی اگر لگے تو وہ انسان کی کھوپڑی کو نہ چیر جائے بلکہ یہ کہ اس لوہے سے ٹکرا کر رہ جائے، یہ مغفر کہلاتا ہے، اس نے سر کو ڈھانپ لیا ہے۔ اسی طرح اللہ کی مغفرت جو ہے وہ گناہوں کو ڈھانپ لے گی۔ یہی لفظ حضور نے استعمال فرمایا ہے جب ایک دفعہ آپ نے فرمایا کہ کوئی انسان بھی محض اپنے اعمال کی بدولت جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے۔ تو کسی صحابی نے بہت ہمت کر کے پوچھ لیا کہ کیا حضور آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی، الا یتغمدنی ربی برحمتہ، میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا الا یہ کہ اللہ تعالی میرے اوپر بھی اپنی مغفرت کی چادر اڑھا دے، اپنی رحمت کی چادر سے مجھے ڈھانپ لے۔ وہ ڈھانپ لینے کا لفظ وہاں بھی آیا جو یہاں ہے، وہو العزیز الغفور الذی خلق سبع سماوات طباقا۔ وہ عزیز اور غفور کون ہے جس نے پیدا فرمائے سات آسمان تہ پر تہ، ایک دوسرے کے اوپر۔ اب یہ وہ بات ہے جو میں نے بارہا کہی ہے کہ ابھی تک ہم پر واضح نہیں ہے، آسمانوں کی حقیقت ابھی تک واضح نہیں ہے، ہمارا کاسمولوجی کا، ایسٹرانومی کا علم ابھی تک یہاں نہیں پہنچا کہ وہ سات آسمانوں کی حقیقت جو ہے اس پر منکشف ہو سکے۔ ہمارا ایمان تو ہے کل من عند ربنا، جیسے سورہ آل عمران کے شروع میں فرمایا گیا، قرآن میں آیات محکمات بھی ہیں، آیات متشابہات بھی ہیں، اور جو لوگ راسخ العلم ہوتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ چاہے آیات متشابہات ہیں اور چاہے وہ آیات محکمات ہیں، سب اللہ کی طرف سے ہیں، تو ہم ان سب پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن یہ کہ ان کی کھود کرین میں نہیں پڑتے۔ جیسے جیسے علم جو ہے وسیع ہوگا انسان کا، اس کے کا لیول اور اوپر جائے گا تو یہ حقائق میں منکشف ہو جائیں گے۔ جیسے آج سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ بڑی بحثیں چلتی تھی، زمین ساکن ہے، سورج چل رہا ہے، ایک دور وہ تھا، اس لیے سورج چلتا ہوا نظر آتا ہے ہمیں، زمین چلتی نظر نہیں آتی، زمین تو ساکن ہے، سورج دیکھو مشرق سے اور مغرب تک کا سفر اس نے 12-14 گھنٹے میں طے کیا ہے، تو چل رہا ہے۔ پھر ایک دور آیا کہ نہیں، سورج کھڑا ہے، زمین چل رہی ہے۔ اب یہ ایک دوسرا دور تھا، آج ہمیں معلوم ہے ہر شے چل رہی ہے، زمین بھی چل رہی ہے، اس کی ایک محوری حرکت بھی ہے، دوری حرکت بھی ہے، یہ دو حرکتیں تو ہم جانتے ہیں، ایک تیسری حرکت بھی ہے، اس لیے کہ سورج جو ہے وہ اپنے پورے سولر سسٹم کو، اپنے پورے خاندان کو لے کر بھی کسی اور بڑے ستارے کے گرد گھوم رہا ہے، تو یہ تیسری حرکت ہو گئی۔ لیکن یہ کہ آج ہمیں یہ معلوم ہے سورج بھی حرکت میں ہے، چاند بھی حرکت میں ہے، زمین بھی حرکت میں ہے، ہر شے حرکت میں ہے۔ اب قرآن مجید کی وہ آیت جو ہے مبرہن ہو کر آئی، کل فی فلکی یسبحون، ہر شے اپنے اپنے مدار میں تیر رہی ہے، سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، یہاں ساکن تو کچھ ہے نہیں۔ آپ کو معلوم ہے ایٹمز ہیں تو ان کے اندر بھی چکر لگا رہے ہیں، الیکٹرونز مسلسل گردش میں ہیں، ناچ رہے ہیں، یہ ایک رقص ہے جو یہ ہر جو ہے ایٹم اس کے اندر جاری ہے، یہ رقص جو ہے یہ زمین، ایک بڑا عمدہ پیارا شعر کہا تھا کبھی احمد ندیم قاسمی نے، یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں، یہ زمین رقص کر رہی ہے نا اپنی، اس کی محوری گردش جو ہے وہ کیا ہے، رقص ہے، اور رقص کرتے ہوئے جیسے ادھر سے ادھر بھی جاتے ہیں، تو یہ زمین، یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں، تو یہ زمین بھی رقص کر رہی ہے، باقی سبا تمام کرے بھی رقص کر رہے ہیں، یہ کائناتی رقص ہے، یہ کاسمولوجیکل ڈانس ہے کہ جو اس کائنات کے اندر جاری ہے۔ تو فرمایا خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تم اللہ کی اس تخلیق کے اندر کہیں بھی کوئی فرق محسوس نہیں کرو گے، کوئی جھول، کوئی دراڑ، تفاوت جو ہے فوت سے بنا ہے،
فوت کہتے ہیں کسی چیز کا ہاتھ سے نکل جانا، فاتکم، تم سے کوئی چیز جاتی نہیں. اب ایک شے ہے، دو چیزوں کو آپ سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کو سنبھالتے تو وہ ہٹ جاتی ہے، اس کو سنبھالتے تو وہ ہٹ جاتی ہے. اور ایک شکل تفاوت یہ ہے کہ وہ در حقیقت دونوں کی جو ہے جڑیں، ان کی کڑیاں ملی ہوئی نہ ہوں. ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت، اس کائنات میں کہیں بھی تم نہیں دیکھو گے کہ کوئی کڑیاں ڈھیلی ہوں، کہیں کوئی چول بیٹھی ہوئی نہ ہو. ہر شے پوری طریقے پر منضبط ہے، ہر شے جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں چولے، پوری طریقے سے بیٹھی ہوئی ہے. ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترا من فطور، تو ذرا اپنی نگاہ کو پھراؤ، دیکھو کہیں تمہیں کوئی رکھنا نظر آتا ہے، کوئی دراڑ ہے. اس کو سورہ قاف میں کہا گیا ما لہا من فروج، کہیں کوئی رکھنے، کوئی دراڑ تو محسوس ہوتی ہے. اس پوری کائنات کے اندر کوئی رکھنا نہیں، کوئی دراڑ نہیں، کوئی تفاوت نہیں. اس کی چولیں ٹھیک ٹھیک بیٹھی ہوئی ہیں، اس کے ساری کڑیاں جو ہے دوسرے کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. فرجع البصر هل ترا من فطور، پھر دیکھو. ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترا من فطور ثم ارجع البصر کرتین، پھر ایک بار نہیں، بار بار گلزار ہست و موت کو اس کو دیکھو، اور بار بار دیکھو. اس کے ساتھ جو ہے تمہارا تعلق ہونا چاہیے، اس کائنات کو کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ. ایک تو یہ کہ ہم ہمیشہ دیکھ رہے ہیں، چلتے ہوئے آسمان کی طرف بھی نگاہ اٹھ گئی، لیکن اس وقت ہماری توجہ کچھ اور ہوتی ہے، سوچ کچھ اور رہے ہوتے ہیں، لہذا غور نہیں کرتے. ذرا غور کے ساتھ، تعمق کے ساتھ، تامل کے ساتھ تم آسمان کی طرف نگاہ اٹھاؤ. فرجع البصر کرتین، بار بار. ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر، تمہاری نگاہ تھک ہار کر واپس آ جائے گی، وہ تھکی ہوئی ہوگی، درماندہ ہوگی، اسے کہیں کوئی خلا، کوئی دراڑ، کوئی فرج، کوئی بھی کسی جگہ پر جو ہے انمل بے جوڑ والا حساب نظر نہیں آئے گا، بلکہ معلوم ہوگا کہ اس کائنات کی تمام چونیں ٹھیک ٹھیک بیٹھی ہوئی ہیں اور تمام کڑیاں ٹھیک جڑی ہوئی ہیں. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور ہم نے قریب ترین آسمان کو، یہ دنیا جو ہے یہ مؤنث ادنا کا، ادنا کہتے ہیں قریب تر، سب سے نیچے، اس لیے کہ بلند سے بلند آسمان تو ہم سے اونچا ہوتا جائے گا، لیکن دنیا جو ہے جو ادنا ہے، قریب ترین ہم سے ہے، یہ سب سے نیچے والا آسمان، سماء دنیا بھی اسے کہا گیا ہے. لقد زینا السماء الدنیا، یہ قریب ترین جو آسمان ہے تمہارے سے، اسے ہم نے مزین کر دیا ہے، چراغوں سے روشن کر دیا ہے. مصابیح، یہ ستارے جگمگ کرتے ہوئے، یہ جو تمہیں رات کو نظر آتے ہیں، یہ گویا کہ زینت ہے، زیبائش ہے، آرائش ہے، یہ گہنا ہے، یہ زیور ہے اس آسمان کا. وجعلناها رجوما للشیاطین، ایک فائدہ تو یہ ہے کہ تمہیں یہ زمین اپنی، اس کے اوپر جو چھت نظر آ رہی ہے وہ خوبصورت ہے، نقش و نگار ہے، بہترین جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نقش و نگار ان ستاروں کے ذریعے سے بنا دیے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ یہی سے در حقیقت شیاطین کو اوپر داغی جاتی ہے. اب آپ اسے میزائل کہہ لیں آج کے الفاظ میں، وہ جس کو کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ شہاب ثاقب، در حقیقت شہاب ثاقب اور بھی ہو سکتے ہیں، لیکن کچھ شہاب ثاقب وہ ہوتے ہیں جو جنات کو داغے جاتے ہیں، جنات کو مارے جاتے ہیں. اب یہاں بھی آپ کو فلسفہ سمجھنا ہوگا کہ ایک تو انسان ہے، ایک اللہ نے انسانوں سے بہت پہلے جنوں کو بھی پیدا کیا ہے، ارواح انسانیہ کے بعد، لیکن اجساد انسانیہ سے پہلے. ارواح تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، بگ بینگ سے بہت پہلے کی شے ہے، یہ تو کائنات مادی کے نقطۂ آغاز سے بہت قبل کی شے ہے. ارواح اور فرشتے، وہ بھی روح ہیں، روح الامین حضرت جبرائیل کا نام ہے، روح القدس حضرت جبرائیل کا نام ہے، وہ بھی روح ہیں، اور ارواح انسانیہ بھی روح ہیں. یہ تو ہیں پری بگ بینگ ایرا جو ہے. لاؤڈ سپیکر کو ٹھیک کیجئے، آواز اس کی ٹھیک نہیں ہے، میرے گلے پر زیادہ اثر پڑ رہا ہے. لاؤڈ سپیکر کی آواز کو ٹھیک کیجئے، کون سا ہے اس کے انچارج. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بگ بینگ جو ہے وہ تو بہت، یوں سمجھیے کہ ارواح کی تخلیق ہے، بہت بعد کی شے ہے.
وہاں سے یہ میٹیریل ورلڈ کائنات مادی کا آغاز ہوا ہے، اور یہ جو جنات کی تخلیق ہے یہ کائنات مادی کا حصہ ہے. تو ارواح انسانیہ بہت پہلے، پھر جنات، لیکن پھر انسانی جسم پیدا ہوئے. لہذا جسمانی اعتبار سے ہم بعد میں آئے ہیں جنات کے، روحانی اعتبار سے ہم جنات سے پہلے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ قرآن مجید میں دیکھتے ہیں وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلِ مِن نَارِ السَّمُومِ، انسانوں کو ہم نے پیدا کیا گارے سے، اور جنوں کو ہم نے پیدا کیا تھا پہلے وہ آگ کی لپٹ سے. وہ اس وقت پیدا کیے گئے جبکہ ابھی اس پوری کائنات میں سوائے فضائی اور ناری کروں کے اور کچھ نہیں تھا، سب ناری کرے تھے اور کچھ نہیں تھا. اس کے بعد تو وہ ناری کرے ٹھنڈے ہونے شروع ہوئے ہیں، ان کے درمیان فاصلے بڑھنے شروع ہوئے ہیں، ٹیمپریچر گرنا شروع ہوا ہے، پھر یہ موجود وجود میں آئے ہیں یہ کرے کے جو ناری نہیں ہے، زمین ہے، چاند ہے، یہ کون ہے؟ پیدا تو وہی سے ہوئے تھے، یہ بھی ابتدا میں ناری کرے تھے ٹھنڈے ہو کر. اب بھی ہمارے ہاں زمین کے اندر جو ہے گہرائی کے اندر جا کر آپ کو معلوم ہے جو لاوا نکلتا ہے کیسا لاوا ہوتا ہے، کیسا پکتا ہوا، کیسا کھولتا ہوا، کتنی حرارت اور کیسی آگ جو ہے زمین کے پیٹ میں آج بھی موجود ہے. جیسے انگارہ ہوتا ہے کہ اندر سے وہ جل رہا ہے، اوپر اس کے راکھ آ گئی ہے. تو در حقیقت یہ راکھ ہے جسے آپ کہتے ہیں کرسٹ آف دی ارتھ، یہ زمین کی جو ہے کا چھلکا ہے، یہ خاک اور مٹی. یہ چھلکا بھی یوں سمجھیے کہ کئی میل لمبا ہے، یہ بات دوسرا ہے، چھلکا موٹا ہے بہت، اتنا باریک نہیں ہے، ہے چھلکا. کل زمین کے حساب سے دیکھیں گے اس کا جو آپ کو معلوم ہے سرکم فرنس 24,000 میل ہے، تو سمجھیے تقریباً 10,000 میل جو ہے یہ ایک طرف سے دوسری طرف تک اس کا ڈائمیٹر 10,000 میل بنے گا. اس 10,000 میل میں سے ادھر ادھر 5-6 میل جو ہے کرسٹ ہے، باقی سارا کا سارا یہ کیا ہے؟ یہ آگ اندر بھری ہوئی ہے اس کے اندر آج بھی. تو جب یہ صرف فضائی کرے تھے، ناری کرے، اس وقت جنات کو پیدا کیا گیا. ان جنات کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ یہ بغیر کسی آلے کے، بغیر کسی ذریعے کے، بغیر کسی ہوائی جہاز کے، بغیر کسی راکٹ کے، یہ اس جو کم سے کم جہاں تک میرا گمان ہے یہ جو سولر سسٹم ہے اس تک ان کی رسائی موجود ہے، اس میں یہ گھومتے پھرتے ہیں. اور انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمیں تو بہت بڑی مشینیں بنانی پڑتی ہیں، کتنے زبردست بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کا ایک راکٹ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے خلا میں کوئی چیز چھوڑ دی جو ہے پہنچانی ہے تو کتنا بڑا راکٹ آپ کو لگانا پڑتا ہے، کئی سٹیجز کا راکٹ ہوتا ہے، پہلے ایک انجن جو ہے وہ برسٹ ہوتا ہے، پھر دوسرا ہوتا ہے، پھر تیسرا ہوتا ہے. لیکن ان جنات کو جو آگ کی لپٹ سے پیدا کیے گئے تھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. یہ کم سے کم میرا گمان ہے یہ کہ یہ جو سولر سسٹم ہے اس کے اندر، اس دائرے کے اندر بڑے آرام سے حرکت کرتے ہیں. اور پھر ان کے اندر جو شیاطین ہیں، سرکس جن، وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ عالم غیب کی کچھ خبریں حاصل کر لیں. اللہ تعالیٰ کے جو احکام فرشتوں کو دیے جاتے ہیں اس زمین کے انتظام کے لیے، اس کی سان بن لے لیں، کچھ وہاں سے اچک لیں کچھ چیزیں، پھر آ کر یہاں زمین میں جو یہ عامل لوگ ہوتے ہیں، کاہن لوگ ہوتے ہیں، تو ان کو آ کر بتاتے ہیں کہ اب یہ کام ہونے والا ہے، اس لیے کہ آرڈر تو ایشو ہو گیا. اب جیسے آپ سوچیں کہ فرض کیجئے کہ کسی شخص کے بارے میں کراچی میں کوئی پوسٹڈ ہے، کوئی آفیسر، اس کے بارے میں کوئی پروموشن کا یا ڈیموشن کا یا برخاستگی کا فیصلہ اسلام آباد میں تو ہو گیا، لیکن اس شخص تک پہنچنے میں وقت لگے گا نا. ابھی وہ ٹائپ ہوگا، ٹائپ ہو کر پھر اس کی طرف دستخط ہوں گے، پھر وہ جو ڈاک بک ہوتی ہے اس کے اوپر اس کا اندراج ہوگا، پھر اس کو بھیجا جائے گا. چلیے آپ یو ایم ایس سے بھی بھیج دیں تو 2-3 دن تو لگ ہی جائیں گے، پھر وہ آدمی کو ڈلیور ہوگا. ہو سکتا ہے وہاں سے کوئی شخص ٹیلی فون کر دے کہ بھائی تمہارا معاملہ تو ہو گیا، یہ خبر پہلے پہنچ گئی، حکم بعد میں آ رہا ہے. اسی طرح فرشتوں کو جو احکام دیے جاتے ہیں اس کائنات کے چلانے کے ضمن میں، ان کو یہ لوگ اچک لیتے ہیں درمیان سے، اور کاہنوں کو اور یہ جو لوگ ہیں عامل، ان کو آ کے بتا دیتے ہیں، جس سے ان کی دکانداری چلتی ہے. تو یہ شیاطین جب کوشش کرتے ہیں کہ آگے جا کر، اونچے جا کر عالم بالا سے خبریں لے لیں، تو پھر ایک خاص حد تک تو انہیں اجازت ہے، اس سے آگے جب یہ بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر ان کے اوپر میزائل داغے جاتے ہیں. یہ شہاب ثاقب جو ہے ایک دہکتا ہوا انگارہ ان کا پیچھا کرتا ہے،
اور پھر ان کو جو ہے اس طریقے سے وہاں سے کھدیڑ دیا جاتا ہے. اسی لیے فرمایا وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ان ستاروں کو ہم نے بنا دیا ہے ان شیطانوں کے لیے رجوم. رجوم کہتے ہیں پتھر مار مار کر کسی کو ہلاک کرنا، تو یہ آتشی پتھراؤ ان کے اوپر ہوتا ہے تاکہ ان کو وہاں سے بھگا دیا جائے. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور ان شیاطین جن کے لیے ہم نے جہنم کا عذاب سعیر جلا دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ، اب یہ انسانوں کا معاملہ آیا، اور وہ انسان جنہوں نے اپنے رب کا کفر کیا، انکار کیا، نبیوں کی بات ماننے سے انکار کیا، اللہ کے پیغام کو قبول کرنے سے انکار کیا، اللہ کی دی ہوئی راہ ہدایت کو اختیار کرنے سے انکار کیا. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے واپس لوٹنے کی. لوٹنا تو سب کو ہے، لیکن کسی کے لیے جنت ہے روحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ، جہاں پر کہ جنت کے جو پہرے دار ہیں وہ ان کا استقبال کریں گے. سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، آؤ داخل ہو جاؤ، تمہیں سلام، تم پر سلامتی ہو، آپ لوگ کیا کتنے ہی پاک باز لوگ ہیں، اب داخل ہو جاؤ ہمیشہ یہاں رہنے کے لیے. یہ جنت کے دروازوں پر استقبال ہوگا. سورہ زمر میں یہ نقشہ کھینچا گیا ہے. قال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، اب رہو یہاں پر، داخل ہو جاؤ ہمیشہ رہنے کے لیے. اور جہنم میں جب داخل ہوں گے، اذا القوا فیہا، جب وہ اس میں پھینکے جائیں گے، ڈالے جائیں گے، معلوم ہوتا ہے کہ وہ گہری کوئی جگہ ہوگی جس میں کہ اوپر سے جھونکے جائیں گے. سمعوا لہش وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر، اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا، وہ جہنم جو ہے اب وہ کیا شے ہوگی تو وہی جا کر معلوم ہوگا. اس لیے کہ جنتیوں کو بھی جہنم کا نظارہ کرا دیا جائے گا تاکہ انہیں یہ اندازہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا فضل ان پر ہوا ہے کہ اللہ نے اس جگہ سے بچا کر اور انہیں جنت میں داخل کیا ہے. چنانچہ راستہ یہ نقشہ کھینچا گیا ہے کہ جسے ہم پل صراط کہتے ہیں، میدان حشر میں جس پل پر سے ہمیں گزرنا ہوگا، الصراط، پل صراط، وہ اصل میں جہنم کے اوپر ہے، اس پر سے آپ گزریں گے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، انسانوں میں سے کوئی نہیں ہے کہ جس کو اوپر سے گزرنا نہ پڑے، اور وہ جہنم کو دیکھتے ہوئے گزریں گے کہ کس قدر اللہ تعالیٰ نے، جو لوگ جہنمی ہیں وہ ٹھوکریں کھا کھا کر اس پل سے ہی نیچے گرتے چلے جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ جو اہل ایمان ہیں وہ اپنے ایمان کی روشنی میں اس راستے کو طے کر جائیں گے اور جنت میں داخل ہو جائیں گے. تو یہ جہنم دکھا سب کو دی جائے گی، لیکن یہ کہ اس کی حقیقت اسی وقت ہمارے سامنے آئے گی. آج ہم کیا سمجھیں، یہاں نقشہ کھینچا گیا ہے، اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا، وہ سنیں گے اس کو چیخیں مارتے ہوئے، وہی تفور، اور وہ بری طریقے سے جوش کھا رہی ہوگی، تکاد تمیز من الغیظ، غیظ و غضب میں پھٹ پڑ رہی ہوگی. یوں سمجھیے جیسے کوئی بھوکی شیرنی ہو اور اسے کہیں نظر آ جائے اپنا شکار، تو جس طرح وہ دہاڑتی ہے، پھر اس طریقے کا نقشہ ہوگا کہ ہاں میرے لیے اب غذا آ رہی ہے. جیسے سورہ قاف میں فرمایا گیا، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا ہل امتلأتے، بھر گئی کہ نہیں، فتقول ہل من مزید، وہ کہے گی نہیں نہیں نہیں، ابھی اور ہے کہ نہیں، مجھے اور چاہیے. تو وہ جہنم کا پیٹ بھرنا کو آسان کام نہیں ہوگا، اور اس وقت وہ بکھری ہوئی اور دہاڑتی ہوئی شیرنی کے مانند ہوگی جو اپنے اس شکار کے اوپر لپکے گی. کلما القیا فیہا فوجن، جب کبھی بھی ایک گروہ، ایک جماعت اس جہنم میں ڈالی جائے گی، سألہم خزنتہا، تو یہاں جو ان کے داروغا ہوں گے، جو جہنم کے داروغا، جو سب سے بڑا داروغا ہے وہ مالک نام کا ہے. قرآن مجید میں آیا ہے یا مالک لیقضی علینا ربک، اے مالک خدا کے لیے اپنے پروردگار سے درخواست کر کہ اب ہمارا قصہ چکا دے، ہمارا معاملہ ختم کر دے. جہنمی چیخیں گے، پکار کریں گے، مالک کو پکاریں گے. تو مالک کے علاوہ اور بہت سے فرشتے ہوں گے، علیہا تسعتا عشر، سورہ مدثر میں جا کر آئے گا کہ 19 ہوں گے کہ جو وہاں مامور ہوں گے، وہ فرشتے ہوں گے. وہ فرشتے ان سے کہیں گے سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، کیا آپ کے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا؟ اس انجام بد کو آپ کیوں پہنچے؟ کیا آپ کو کسی نے بتایا نہیں تھا؟ کوئی نبی، کوئی رسول، کوئی رسول کے متبعین، کوئی داعی للحق، کوئی خیر کی طرف بلانے والے، تمہیں اللہ کی طرف دعوت دینے والے کوئی نہیں آئے تھے؟
قالوا بلا، وہ کہیں گے حسرت کے ساتھ کیوں نہیں، قد جانا نذیر، آئے تھے ہمارے پاس، ہمارے پاس ایک خبردار کرنے والا آیا تھا. یہ ماواحد کے سیدھے میں آیا، ظاہر بات ہے ہر قوم میں تو ایک ہی نذیر آیا ہے نا. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی ایسی بستی نہیں ہے کہ جس میں ایک خبردار کرنے والا نہ آیا ہو. آیا تو تھا ہمارے پاس خبردار کرنے والا، فَكَذَّبْنَا، آئے ہماری شامت، ہم نے اسے جھٹلا دیا. وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ، اللہ نے ہرگز کوئی شے نہیں اتاری. یہ تمہارا کوئی اختلال ہے ذہنی، کوئی خلل دماغی کا عارضہ تمہیں ہو گیا کہ کوئی فرشتہ آیا تمہیں نظر آ گیا، یہ ہیلوسینیشن ہے شاید تمہاری، تمہارے خلل دماغی کا یہ مظہر ہے کہ تم سمجھتے ہو کہ کوئی شے تم پر نازل کی گئی ہے. نہیں، کچھ نہیں، ما نزل اللہ من شے، نہیں اتاری اللہ نے کوئی شے. ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو تم مگر بڑے صریح قسم کی گمراہی میں، بہت بڑی گمراہی میں. آج کے زمانے میں جو کہا جاتا ہے کہ یہ وہی وہی کیا ہوتی تھی، یہ در حقیقت یہ انسان کے حواس کے اندر اختلال پیدا ہو جاتا تھا. بعض لوگوں نے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد اس کو مرگی سے تعبیر کیا، کہ مرگی کا دورہ جیسے پڑتا ہے ایسے ہی یہ سو کالڈ نبی جو ہے ان پر در حقیقت اسی طرح ایک مرض کا حملہ ہوتا تھا. ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں، بعض اوقات آپ کے کان بجنے شروع ہو جاتے ہیں، کوئی آواز نہیں ہے، اندر ہی سے کوئی آواز پیدا شروع ہو جاتی ہے، یہ اصل میں اعصابی اختلال کا نتیجہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ تمہارے اعصاب کے اندر اختلال پیدا ہو گیا، بس اور کچھ نہیں ہے. ان انتم الا فی ضلال کبیر. وقالوا لو قلنا نسمع و ناقل ما كنا فی اصحاب السعیر، اور وہ کہیں گے اگر ہم ہوتے سننے والے یا خود اپنی عقل سے کام لینے والے تو ہرگز نہ ہوتے ہم جہنمیوں میں سے، اس دوزخ کے اندر نہ پڑتے. اس آیت میں بھی جو یہ ایک کلمہ ہے او، یہ بہت اہم ہے. اکثر و بیشتر جو مفسرین ہیں اور جو مترجمین ہیں یہ او کی بجائے واؤ اس کو شمار کر کے گزر جاتے ہیں. اگر اب ہوتے سننے والے اور غور کرنے والے، نہیں، یہاں او ہے، وا نہیں ہے، او. ہم یا سنتے یا خود عقل سے کام لیتے، یہ دو راستے ہیں. انسان اپنی عقل سے کام لے تو بغیر کسی نبی کی دعوت کے اس کی اپنی فطرت کے اندر سے بھی ایمان باللہ ابھرتا ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، ہوش مند لوگوں کے لیے تو رات اور دن کے الٹ پھیر میں اور زمین اور آسمان کی تخلیق میں نشانیاں ہیں. جیسے نشانی دیکھ کر کچھ ہے یاد آ گئی، اسی طرح ان کو دیکھ کر اللہ خود بخود یاد آتا ہے. یہ عقل دماغی، عقل حیوانی اور عقل روحانی جس کا تعلق قلب کے ساتھ ہے، جس کو یہاں انہوں نے الباب کہا گیا، سورہ بقرہ میں انہیں القومی یاقلون کہا گیا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. انسان عقل سے کام لے، عقل حیوانی یا عقل انسانی سے بھی کام لے، دماغ سے بھی کام لے، عقل روحانی، عقل قلبی سے بھی کام لے، ان دونوں سے اگر کام کرتا ہے، تعقل، تامل، اور ان کے ذریعے سے غور و فکر کرتا ہے تو ایمان خود بخود نصیب ہو جاتا ہے اسے، چاہے کسی نبی کی دعوت اس کے کان تک نہ آئی ہو. جیسے حضرت لقمان کی مثال دی گئی سورہ لقمان میں، نہ وہ خود نبی تھے نہ کسی نبی کے پیروکار اور امتی تھے، لیکن فطرت سلیمہ اور عقل سلیم کی روشنی میں جو بنیادی حقائق دین کے ہیں وہاں تک خود پہنچ گئے، توحید تک بھی رسائی ہو گئی، معاد تک بھی رسائی ہو گئی. اور یہ کہ نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے، خیر خیر ہے، شر شر ہے، نیکی کا چرچا ہونا چاہیے، بدی کا استحصال ہونا چاہیے، بنیادی باتوں تک رسائی ہو گئی، حالانکہ نہ وہ نبی تھے. ہاں، سلیم الفطرت، سلیم العقل انسان. یہ جو ابھی جمعہ گزرا ہے، پرسوں میں نے اسی موضوع پر، اسی آیت پر جو میں نے آیت الآیات ابھی پڑھی ہے، سورہ بقرہ کے 20 رکوع کی پہلی، تو پورا میرے ایک گھنٹے کا خطاب جو اسی آیت پر ہے. یہ ایمان کا جینیسس ہے، اللہ پر ایمان خود بخود انسان کی فطرت کی گہرائیوں میں سے ابھر کر آتا ہے،
اگر انسان جیسے اقبال کہتا ہے اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، ذرا اپنے اندر کبھی جھانکو، وفی انفسکم افلا تبصرون وفی الارض آیات للموقنین، یقیناً اس زمین کے اندر ہر طرف اللہ تعالیٰ کی آیات بکھری ہوئی ہیں، لیکن کن کے لیے؟ جو یقین کرنے والے ہیں. وفی انفسکم، اور صرف زمین میں نہیں، آفاق میں نہیں، تمہارے اپنے اندر ہماری نشانیاں ہیں. افلا تبصرون، تو کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ تم کبھی اپنے من میں جھانکتے ہی نہیں ہو. اقبال کہتے ہیں، خوب کہتے ہیں، کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. اور اگر کسی شخص کا دل جو ہے وہ سو گیا ہے، وہ چاکو چوبند نہیں ہے، اس پر ظہور کے پردے پڑ گئے ہیں، جیسا کہ حضور نے فرمایا کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو دل پر ایک داغ پڑ جاتا ہے، اگر توبہ کرتا ہے تو داغ دھل جاتا ہے، اگر نہیں کرتا دوبارہ گناہ کرتا ہے، پھر ایک داغ، پھر گناہ کرتا ہے، پھر ایک داغ، ہوتے ہوتے پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے اور بند ہو جاتا ہے. آپ نے اپنی مٹھی باقاعدہ بند کر کے فرمایا، ایسے بند ہو جاتا ہے. یہ کیفیت اگر ہے تو اس کو کھولنے کا ایک ذریعہ کیا ہے؟ اگر آیات ربانیہ، آیات قرآنیہ انسان سنے اس کان کے ذریعے سے، تو یہ آیات قرآنیہ جو ہیں یہ انسان کے بند دل کو کھولنے والی ہے. اس کے اندر سے پھر وہ جو ایمان اس کے اندر مزمر ہے اس کو اجاگر کر کے اسے شعور کی سطح پر لانے والی ہے. تو یہ دو عمل اپنی جگہ پر علیحدہ علیحدہ ہیں. او کے حوالے سے وقالو لو کنا نسمعؤ، اگر ہم ہوتے سننے والے، ہم نے اس نبی اور نذیر کی باتوں کو سنا ہوتا، اس نے جو آیات الہیہ آیات ربانیہ ہم کو سنائی تھی، واقعتاً کھلے کانوں کے ساتھ ان کو سنا ہوتا، او ناقلو، یا ہم خود اپنی عقل سے کام لیتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو ہم ہرگز نہ ہوتے جہنمیوں میں سے. یہی بات آئی ہے سورہ قاف میں بھی. سورہ قاف پچھلے گروپ کی مکی سورتوں کی پہلی سورت ہے، اور یہ سورہ ملک جو ہے اس آخری گروپ کی مکی سورتوں میں سے پہلی سورت ہے. سورہ قاف بھی منفرد ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے. وہاں 7 سورتیں ہیں، وہاں مکی 3 جوڑے ہیں، لیکن یہ کہ سورت الزاریہ، سورت الطور جوڑا، سورت النجم اور سورت القمر جوڑا، سورت الرحمن اور سورت الواقعہ جوڑا، سورہ قاف اس کا کوئی جوڑا نہیں. اسی طرح یہاں بھی سورہ ملک کا کوئی جوڑا نہیں. سورہ قاف میں بھی یہ مضمون آیا، ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید، وہاں بھی او کا لفظ آیا ہے. اس قرآن مجید کے اندر تذکرہ ہے، یاد دہانی ہے ان کے لیے جو توجہ سے کان لگا کر سنے، یا ان کا دل بیدار ہو. دل بیدار ہے تو خود بخود اس کے اندر سے وہ گواہی جو ہے اللہ تعالیٰ کی، وفی انفسکم افلا تبصرون، ذات باری تعالیٰ کا شعور اور ایمان، اللہ تعالیٰ کی معرفت اور اللہ کی محبت، اس کے چشمے خود بخود دل کی گہرائیوں سے ابھرتے ہیں. ورنہ یہ کہ کم سے کم یہ کہ توجہ سے کان لگا کر دھیان کے ساتھ قرآن کی آیات کو سنا جائے، ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید، وہی او یہاں ہے. وقالوا لو كنا نسمع او ناقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم، پس انہوں نے اعتراف کر لیا اپنی کوتاہی کا، اپنے گناہ کا، اپنے قصور کا، اپنے جرم کا. یعنی اصل جرم کیا ہے انسان کا؟ اپنے عقل کے اوپر پردے ڈال لینا، تالے لگا دینا، کانوں کے اوپر بھی تالے ڈال دینا، کانوں سے کہیں اللہ کا کلام کانوں کے راستے سے گزر کر دل میں داخل نہ ہو جائے، یہ ہے جرم. دل پر تالے لگا دینا، یہ لفظ قرآن مجید میں آیا ہے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ قرآن پر تدبر نہیں کرتے، غور و فکر نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں کہ دل کان کے راستے سے قرآن داخل ہو کر بھی دل میں داخل نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ دل پر تالا لگا دیا گیا. تو ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید، اور یہاں بھی فرمایا وقالوا لو كنا نسمع او ناقل ما كنا فی اصحاب السعیر، تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو صلاحیتیں دی، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، یہ ہم نے صلاحیتیں دے کر تمہیں دنیا میں بھیجا، تم نے ان صلاحیتوں کے اوپر تالے ڈال دیے، ان کو زنگ کھا گیا، تم حیوانوں کا سب دیکھنا دیکھتے رہے،
تمہاری آنکھوں نے بھی دیکھ لیا کار آ رہی ہے، اس سے بچنا ہے، ذرا ہٹ جاؤں ایک طرف کو ہو جاؤں. کتے نے بھی دیکھ لیا، وہ بھی بچ گیا. آپ کے اس دیکھنے میں اور کتے کے دیکھنے میں کوئی فرق نہیں ہے. کوئی آواز آپ نے بھی سن لی، آپ کے گھوڑے نے بھی سن لی، کوئی فرق نہیں ہے. لیکن اور اندرونی کان بھی اللہ نے تمہیں دے رکھے، دل کے کان، اندرونی آنکھیں بھی اللہ نے دی ہوئی ہیں تمہیں، وہ دل کی آنکھیں، ان سے دیکھو. دیدن دیگر آموز، سنیدن دیگر آموز، ایک دوسرے قسم کا دیکھنا سیکھو، ایک دوسری قسم کا سننا سیکھو. یہ ہے در حقیقت، اس لیے کہ قرآن مجید میں فرمایا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَار، سورہ حج میں، وَلَاكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُور. یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی، دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں کے اندر ہیں. ابو جہل کی یہ آنکھ تو اندھی نہیں تھی، ابو لہب کی آنکھیں بڑی بڑی تھی، انگاروں کے مانند تھی، خود بھی سرخ و سفید جو ہے رنگت کا آدمی تھا، نہایت خوبصورت، نہایت وجیہ انسان ابو لہب، تو اندھا تو نہیں تھا، ان آنکھوں کا اندھا نہیں تھا، دل کا اندھا تھا. تو دل کے کان اور دل کی آنکھوں سے سنو اور دیکھو. اور جو لوگ یہ نہیں کرتے تو ظاہر بات ہے کہ یہی ان کا قصور ہے، یہی ان کا جرم ہے، یہی ان کو گناہ ہے. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. تو اب لعنت ہے ان پر، جہنمیوں کے اوپر، ان کو دور پھینک دیا جانا ہے اللہ کی رحمت سے. اس کے برعکس یہ قرآن مجید کا عام اسلوب ہے، سائملٹینیس کنٹراسٹ، جب جہنمیوں کا ذکر آیا ہے تو جنتیوں کا بھی آئے گا. زلالت اور گمراہی والوں کا انجام بیان ہوا ہے تو ہدایت والوں کا انجام بھی بیان ہوگا. ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر. اس کے برعکس وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے غیب میں ہونے کے باوجود. یہ با جو ہے ظرفیہ ہے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ غیب میں ہے، ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہم غیب میں ہیں. ہمارے اور اللہ کے درمیان ایک پردہ ہے، بلکہ آج میں پھر اصطلاح وہ لے آؤں، اس عالم ارواح اور عالم امر میں پردہ ہے. فرشتے موجود ہیں، کرامن کاتمین میرے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، ہم دیکھ نہیں سکتے ان کو، ہمارے اور ان کے درمیان پردہ ہے. تو یہ عالم غیب یا عالم امر اور عالم مادی یا عالم خلق، اس کے درمیان پردہ ہے. پردے کے ادھر عالم امر ہے، پردے کے ادھر عالم خلق ہے، ہم عالم خلق میں ہیں. اب چاہے تو آپ یہ کہہ دیں کہ وہ عالم پردے میں ہے، یا یہ کہہ دیں ہم پردے میں ہیں. تو اللہ تعالی کو پردے میں کہنا مناسب نہیں ہے، اللہ پردے میں نہیں ہے، اللہ تو بے حجاب ہے. پوری کائنات یہ سارے اسی کے حسن کا مرقع ہے جو نظر آ رہا ہے. الظاہر الباطن هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. تو بہتر یہ کہ ہم یہ کہ ہم پردے میں ہیں. دسویں جماعت میں جو عربی کا ہمارا کورس تھا، اس میں بڑا پیارا ایک شعر تھا، اغیب و ذل لطائف لا یغیب و ارجوہ رجان لا یخیب. میں غائب ہو جاتا ہوں، وہ ہستی ذل لطائف وہ غائب ہونے والی نہیں ہے، وہ غیب میں نہیں ہے، ہم غیب میں ہیں، ہم اوٹ میں آ گئے ہیں، ہم حجاب میں آ گئے ہیں، ہم پردے میں ہیں. اسی لیے میں نے بہت عرصے کے بعد آج یاد آیا ہے ذہن میں کہ یہ جو بہت مشہور کتاب ہے تصوف کی، شیخ علی حجویری، عثمان بن علی بن عثمان جلابی الحجویری، جو لاہور میں داتا صاحب کہلاتے ہیں، جن کا مزار ہے بہت بڑا، ان کی کتاب جو ہے تصوف کی، یہ اولین کتابوں میں سے ہے، کشف المحجوب. محجوب کون ہے؟ جو حجاب میں آ گیا ہے. محجوب ہم ہیں، حجاب میں ہم ہیں، اوٹ میں ہم آ گئے ہیں، پردہ ہم پر پڑ گیا ہے، ہم سے یہ حقائق جو ہیں، حقائق یہ تو مبین مبرہن واضح، لیکن ہم پردے میں ہیں، ہم اوٹ میں ہیں. کشف المحجوب، اس اوٹ میں آئے ہوئے، اس پردے میں آئے ہوئے کو کھولنا، اس کو پھر جو ہے اس کے اوپر سے یہ پردوں کو ہٹا دینا، یہ اس کتاب کا نام ہے. اس نام سے عظمت کا جو اندازہ کیجئے کہ اس کتاب کا جو ہے وہ میٹیریل کیا ہے، سبجیکٹ میٹر کیا ہے، کشف المحجوب. تو ان الذین یخشون ربہم بالغیب، یقیناً وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود، لہم مغفرۃ واجر کبیر، ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے. مغفرت منفی شے ہے،
ان کے گناہوں کو بخش دیا جائے گا، خطاؤں سے درگزر کیا جائے گا، ان کے نامہ اعمال کی اگر سیاہیاں ہیں، دھبے ہیں، داغ ہیں، دھو دیے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ اجر کبیر کے ساتھ جو ہے ان کو نوازے گا۔ یہ آتا ہے بعض احادیث کے اندر کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے حج کے مقام پر بھی، رمضان کے دوران بھی، میرے بندوں کو کس حال میں پایا؟ وہ تو اس سے جہنم کی سے پناہ مانگتے ہیں اور جنت کا سوال کرتے ہیں۔ انہوں نے جنت دیکھی ہے؟ نہیں۔ انہوں نے دوزخ دیکھی ہے؟ نہیں۔ اگر وہ دیکھ لیتے تو اور زیادہ پناہ نہ مانگتے جہنم سے، اگر وہ دیکھ لیتے جنت کو تو اور زیادہ گڑ گڑا کر دعا نہ کرتے ہم سے جنت کی؟ یقیناً کرتے۔ تو اللہ فرمائے گا جاؤ، میں نے ان سب کو معاف کیا، انہیں خوشخبری دے۔ یعنی یہ بن دیکھے غیب میں ہوتے ہوئے جہنم کو جب دیکھ لیں گے تو سب سے بڑا کافر فرعون ہو یا فرعون ہاذہ الامہ ابو جہل ہو، فوراً سب سے بڑے مومن تو وہ ہو جائیں گے آگے بڑھ کر ایمان لانے والے۔ لیکن یہ ایمان تو وہی معتبر ہے جو غیب میں ہے، غیب میں ہوتے ہوئے۔ یہی وجہ دیکھیے، نوٹ کیجئے، سورہ بقرہ کے بالکل آغاز میں کیا فرمایا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ ان متقین کا پہلا وصف یہ ہے کہ غیب پر ایمان لاتے ہیں یا غیب میں رہتے ہوئے ایمان لاتے ہیں۔ یہ دونوں ترجمے صحیح ہیں، ترجمے کے اعتبار سے دونوں ترجمے صحیح ہیں۔ غیب پر ایمان لاتے ہیں، جیسے کہ میں نے کہا یا ہم کہیں اللہ فرشتے غیب میں ہیں، یا ہم کہیں کہ ہم غیب میں ہیں، ہم پردے میں، ہم ووٹ میں آ گئے۔ اور اسی کے ضمن میں مجھے اب یاد آیا کنفیوشس کا ایک جملہ ہے بہت پیارا۔ کنفیوشس بہت بڑا حکیم، بڑا دانا انسان گزرا ہے چین کا۔ There is nothing more real than what cannot be seen. And there is nothing more certain than what cannot be heard. جو کچھ ان آنکھوں سے نہیں دیکھا جا سکتا اس سے زیادہ حقیقی شے کوئی نہیں۔ یہ عالم امر کی شے وہ ہے جو ہم ان آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، اصل حقیقتیں وہ ہیں۔ There is nothing more real than what cannot be seen. And there is nothing more certain, یقینی، حتمی، قطعی چیزیں، ان سے زیادہ قطعی، حتمی اور یقینی شے کوئی نہیں کہ جو ان کانوں سے نہیں سنی جا سکتی۔ یہ کان اور یہ آنکھیں، یہ صرف عالم خلق کے مشاہدے اور یہاں کی سماعت کے لیے ہے۔ وہ روح ہے، روح انسانی ہے، جس کا تعلق ذات رب کے ساتھ ہے، وہ ہے کہ جس کا تعلق، معاملہ یہ ہے کہ وہ دیکھتی ہے، وہ سنتی ہے، وہ عالم امر میں جھانکتی ہے۔ خود عالم امر کی شے ہے۔ یہ سنون کانی روح قل روح من امر ربی، یہ پوچھتے ہیں آپ سے اے نبی روح کے بارے میں، کہہ دیجئے روح میرے رب کا امر ہے، وہ عالم امر کا ہے۔ یہ وہ کھڑکی ہے جو عالم امر میں کھلتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے اس من میں ڈوب کر پاک سراغ پانے کی صلاحیت پیدا کر لی تو عالم امر آپ کے سامنے بے حجاب ہو جائے گا۔ پھر آپ دل کی حقیقت سے، دل کے آنکھوں سے وہ چیزیں دیکھیں گے جو یہاں ان آنکھوں سے، جسم کی آنکھوں سے نہیں دیکھی جا سکتی۔ ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر، یقیناً وہ لوگ کہ جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، معافی بھی ہے، اور اجر کبیر ہے، بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ واسروا قولکم او اجہروا بہ، اور چاہے تم اپنی بات کو چھپا کر رکھو اور چاہے اعلان عام کر دو۔ انہ علیم بذات الصدور، وہ تو واقف ہے اس سے بھی جو تمہارے سینوں میں پنہا ہے۔ یہ اصل میں تین ڈائمنشنز ہیں علم کی، اور سورہ حدید کے اندر بھی اور سورہ تغابن میں پھر یہ تینوں ڈائمنشنز آئی ہیں۔ ایک وہ ہے جو ہم ظاہر کرتے ہیں، میں نے کوئی بات کہی آپ سے، آپ نے کوئی بات کہی مجھ سے، ایک یہ ہے کہ اللہ جانتا ہے، ایک یہ میں نے اپنے اندر چھپا لیا ہے کچھ، آپ نے اپنے اندر کچھ ہے چھپا لی ہے، اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ ایک وہ ہے ہمارے مخفی ارادے جو خود میرے علم میں نہیں ہے، آج کی اصطلاح میں ہم کہتے ہیں سب کانشس مائنڈ۔ سب کانشس مائنڈ تو سب کانشس کہتے ہیں اس کو ہے جو ہمارے کانشس لیول پر نہیں آتا۔ ایک تو یہ کہ آپ نے ایک چیز کو جان بوجھ کر چھپایا، وہ آپ کے علم میں تو ہے نا، آپ کے علم میں ہے تو چھپایا ہے آپ نے اسے، ایک وجہ سے آپ جانتے ہی نہیں۔ یہ جو ہماری شخصیتوں کے اندر
اب میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں فرائیڈین فلسفی کے، کہ یہ جو اڈ اور لبیڈو کے اندر سے طوفان اٹھتا ہے، اندر سے نفس امارہ کا طوفان آتا ہے، اور یہ کیسے کیسے اڑنگے ہمیں لگاتا ہے، کیسے کیسے دھوکے دیتا ہے، کیسی کیسی پٹخنیاں دیتا ہے انسان کو، اکثر و بیشتر ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا. وی آر ناٹ کانشیس آف اٹ، ہمیں اس کا شعور نہیں ہوتا. تو ایک وہ ہے جو ہم نے ظاہر کیا، ایک وہ ہے جو ہمارے علم میں تو ہے لیکن ہم نے چھپا لیا، ایک وہ ہے جو ہمارے اندر ہے لیکن ہم خود بھی اس سے واقف نہیں. یہ تین ڈائمنشن ہیں. سورہ تغابن کی چوتھی آیت ہے، یعلم ما فی السماوات والارض، اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. ویعلم ما تسرون وما تعلنون، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ کہ تم ظاہر کرتے ہو. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ تو ان چیزوں سے بھی واقف ہے جو تمہارے سینوں کے اندر دفن ہے، جن سے تمہیں خود جو ہے جس کا شعور نہیں ہے، جس کو تم خود نہیں جانتے ہو. وہی بات یہاں فرمائی، واسروا قولکم ابھی جھرو بھی، چاہے تو اپنی بات کو خفیہ طور پر رکھو یا بیان کرو، خفیہ طور پر کسی کو بتاؤ، یا علی الاعلان اس کا تذکرہ کرو، ڈنکے کی چوٹ بیان کرو. انہ علیم بذات الصدور، یقیناً وہ اللہ تو جاننے والا ہے سینوں کے اندر مخفی راز، تمہارے ارادے، تمہاری انٹینشنز، تمہارے جو اصل جو نیتیں ہیں. انما الاعمال بالنیات، تمہارے اعمال کے ایک ظاہر ہے اور ایک اس کا وہ باطنی روح ہے جس کے تحت کہ وہ عمل صادر ہو رہا ہے. اللہ سب سے واقف ہے. انہ علیم بذات الصدور، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا کہ جس نے پیدا کیا ہے. بڑا پیارا انداز ہے، انسان کو گمان ہو جاتا ہے. اور یہ آپ حیران ہوں گے جو مشائین کہلاتے ہیں، فلاسفہ ارسطو کے جو پیروکار ہیں، یہ ڈیڈکٹیو لاجک ارسطو کا جو ہے، جو لوگ اس میں اس منطق کے جو ہے اس کے اندر پوری طریقے سے الجھ کر رہ گئے، ان کو مشائین کہتے ہیں. اور مشائین کا قول آپ سن کر حیران ہوں گے، اللہ تعالی کلیات سے واقف ہے، جزیات سے واقف نہیں ہے. موٹے موٹے اصول اللہ کے علم میں ہیں جو اس نے بنائے ہیں اس کائنات کو چلانے کے. اب اس وقت میرا فلاں بندہ فلاں جگہ پر کیا کر رہا ہے، یا سمندر کی تہ میں فلاں جگہ پر کوئی مچھلی حرکت میں آئی ہے، یا کوئی اور کیکڑا ہے، یا کوئی اور شے ہے اس نے حرکت کی، یا کہیں کسی جنگل کے اندر کسی درخت کا کوئی پتا جنبش کھا رہا، اللہ کے علم میں کہاں یہ چیز ہے. یہ ہے ان کا قول. اور قرآن کہتا ہے ہر شے، ما تذکرت من ورقت، کوئی بھی پتا اگر درخت سے گرتا ہے، اور کوئی بھی اگر پانی کے اندر، چاہے وہ رتب ولا یابس، کہیں بھی کوئی شے ہے، اللہ کے علم میں. یہ علم کا احاطہ، یہ بہت اہم ہے. اور یہاں اس کے لیے جو تمثیل استعمال کی، الا یعلم من خلق، دیکھیے جس نے گھڑی ایجاد کی بنائی، کیا وہ اس گھڑی کے کسی پرزے سے ناواقف ہو سکتا؟ جس نے جوڑا ہے ایک ایک پرزے کو، جوڑ کر گھڑی بنائی ہے، اس کی نگاہ تو ایکس رے کے مانند ہے کہ اسے چاہے وہ گھڑی کے اوپر جو ہے وہ آپ نے کھول چڑھا دیا ہے، اس کی نگاہ تو اس کے ایک ایک پرزے کو دیکھ رہی ہے، اس کے اپنے ہاتھ کی بنائی ہوئی ہے، اس نے ہی ان کو جوڑا ہے، ترکیب دیا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لگایا ہے. الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے؟ کیا تمہیں اس نے پیدا نہیں کیا؟ کیا اس کائنات کو اس نے پیدا نہیں کیا؟ پوری کائنات، اس کائنات کی کوئی شے ادنا سے ادنا کیسے اس کے نگاہوں سے مخفی ہو سکتی ہے؟ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہی نہ جانے گا کہ جس نے پیدا کیا؟ اور یقیناً وہ تو نہایت باریک بین ہے اور باخبر ہے. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها، وہی ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے. ذلول کہتے ہیں تابع دار، کوئی اونٹنی ہے، وہ آپ کے ہر حکم اشارے، ذرا سے آپ نے اس کے مہار کو تھوڑی سی جنبشنی سے معلوم ہو گیا کہ میرا مالک چاہتا ہے میں دائیں طرف مڑ جاؤں، یہ ذلول ہے کہ جو سد گئی ہے پورے طور پر، سدھا دی گئی ہے، اور وہ ہر طریقے سے آپ کی تابع فرمان ہے. یہ نقشہ قرآن مجید کہے گا زمین کا، تم ہماری زمین پر چلتے ہو، پاؤں تلے رونگتے ہو، یہ تمہارے قدموں میں بچھی ہوئی ہے،
ہم نے اسے تمہارے قدموں میں بچھا دیا ہے. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها. چلو اس کے کندھوں کے مابین. مولانا اسلائی صاحب نے یہ اچھی تمثیل بیان کی ہے, جیسے کوئی دو ہیکل اونٹنی ہے اور اس کے یہ کندھے جو ہیں یہاں پر جو بال ہیں اس میں جوئیں رینگ رہی ہیں یا چھوٹی چھوٹی کوئی کیڑیاں رینگ رہی ہیں. ہمارا حال ایسا ہی ہے. یہ دنیا, یہ زمین کیا ہے؟ اور خاص طور پر یہ کندھوں کا لفظ آیا ہے تو حجاز جہاں قرآن نازل ہوا, قرآن کا جو مقام نزول ہے وہ حجاز کا علاقہ ہے. مکہ ہے تو حجاز میں, مدینہ ہے تو حجاز میں, تبوک ہے تو حجاز میں, آخری سرا طائف ہے تو حجاز میں. قرآن تو نازل ہوا حجاز میں, اور حجاز میں سارے پہاڑی سلسلے ہیں. اور پہاڑی سلسلہ کیسا ہوتا ہے؟ ایک پہاڑ کھڑا ہوا ہے جیسے کہ کوہان ہوتی ہے اونٹ کی اوپر, اور آپ اس کے ادھر ادھر چل رہے ہوتے ہیں, پگڈنڈیاں بنی ہوئی ہیں. تو گویا کہ یہ زمین کی جو مثال تمثیل ہے یہ ایک بہت بڑی ناکہ کی ہے کہ آپ اس کے کندھوں کے اندر چل پھر رہے ہیں. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها. چلو اس کے کندھوں کے اندر چلو پھر, وہ کیڑیوں کے مانند. وکلوا من رزقہ, اور کھاؤ اللہ کے رزق سے. اللہ نے اس میں ارزاق رکھ دیے ہیں تمہارے لیے, رزق نو بے نو, نہ معلوم کیسے کیسے رزق ہے, کس کس کے لیے کیا کیا رزق یہاں فراہم کیا گیا ہے. وَإِلَيْهِ النُّشُورُ. لیکن اس سے ایک منطقی نتیجہ یہ نکلتا ہے, جس نے یہ دسترخوان نعمت بچھایا ہے وہ تم سے حساب بھی لے گا نعمت کا, نعمت کا حساب ہوگا, لازمن پوچھا جائے گا کہاں استعمال کیا. لہذا اسی کی طرف تمہیں اٹھ نکلنا ہے, جی اٹھنا ہے. آمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. کیا تم بالکل نڈر ہو گئے ہو, نچنت ہو گئے ہو آسمان والے سے؟ آسمان والا اللہ, تمہیں کوئی اندیشہ نہیں رہا کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا سکتا ہے جبکہ زمین لڑکھڑانے لگے گی؟ یہ زلزلے کے لیے ٹریمرز جب آتے ہیں, آپ ہلکا سا جھٹکا لگتا ہے تو آدمی محسوس کرتا ہے کہ میرے قدموں تلے زمین نہیں ہے, میں کہاں ہوں, کہیں معلق ہوں, نہ آسمان آسمان ہے نہ زمین زمین ہے. تو جب زمین جو ہے وہ لرزے گی, یہ تبور و مورا اس کی جب شکل آئے گی اور اس وقت تم زمین میں دھس جاؤ گے, تمہیں کوئی خوف نہیں, اللہ کر سکتا ہے. اکڑ رہے ہو, تم تکبر کر رہے ہو اللہ کے سامنے, اس کی آیات کو جھٹلا رہے ہو, اس کے نبی کا استہزاء کر رہے ہو, کیا ہو گیا تمہیں؟ بالکل بے خوف ہو گئے ہو, بالکل نڈر ہو گئے ہو, بالکل نچنت ہو گئے ہو. آمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا. کیا تمہیں کوئی خوف نہیں رہا اس کا کہ تم پر وہ پتھروں والی جو ہے ہوا بھیج دے, ایسی ہوا, ایسی آندھی کے جس میں پتھر چلے آ رہے ہیں. اس حاسم ہی کے ذریعے سے صدوم اور عمورہ کی بستیاں تباہ کی گئی, وہ جو اس کے اندر کنکریاں آتی تھیں وہ گولیوں کا, بلٹس کا کام کرتی تھی, اس قدر تیز ہوا. ایک ہوا وہ تھی جو قوم عاد کے اوپر جو ہے, سخرہ علیہم سبع لیال و ثمانیت ایام حسوما فتر القوم فیہا سرعا کانہم اعجاز نخل خاویا. ایک تیز جھکڑ سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل چلتا رہا, جس کے نتیجے میں بڑے قداور لوگ تھے عاد کی قوم کے, وہ پھر ایسے گرے پڑے ہوئے تھے جیسے کھوکھلے تنے ہو کھجور کے درختوں کے, زمین کے اوپر پڑے ہوئے. تو تمہیں کوئی خوف نہیں, کوئی ڈر نہیں کہ اللہ کا عذاب آ سکتا ہے؟ پہلی قوموں پر آیا ہے, نصیب منسیہ کیے گئے ہیں. اسی جزیرہ نمائے عرب میں قوم عاد بھی تھی, اس کا ڈنکا بج رہا تھا, کبھی قوم سمود تھی, اس کا توتی بول رہا تھا. آج اللہ نے تمہیں کچھ یہاں تھوڑا سا سرداری عطا کر دی ہے قریش کو عرب کے اندر, اس خانہ کعبہ کی بدولت, لیکن یہ کہ تم اپنی غفلت کے پردے تاری ہو چکے. فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ. اگر وہ حاسب آئے تو پھر تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کیسا تھا یہ میرا خبردار کرنا. ابھی تو اس انذار سے فائدہ نہیں اٹھا رہے, لیکن اس کا جو نتیجہ سامنے آئے گا تب ہوش ٹھکانے آئیں گے. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, اور یقیناً جھٹلایا تھا انہوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے, وہی عاد اور ثمود. یہ تو جزیرہ نمایاں عرب کی قومیں تھیں. اسی طرح ذرا سا شمالی کونے کے اندر اصحاب الایکا بن والے, وہ لوگ قوم شعیب, اور پھر یہ صدوم اور عمورہ کی بستیاں جہاں حضرت لوط بھیجے گئے. یہ تو جو ان کے قافلے جاتے تھے عرب سے شام کی طرف, تو وہ ان تمام بستیوں کے اوپر سے ہو کر گزرتے تھے.
دن رات کا ان کا مشاہدہ تھا. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ النَّكِيرُ. تو ذرا سوچو کیسی رہی میری پکڑ, میرا عذاب. وہ قوم نسیہ منسیہ ہو گئی, ایسے ہو گئی کہ اللہم یغنو فیہا, ایسے ہو گئی جیسے یہاں کبھی آباد تھی ہی نہیں. اولم یرو الی الطیر, کیا یہ دیکھتے نہیں پرندوں کی طرف. فوقہم, ان کے سروں کے اوپر یہ تیرتے پھر رہے ہیں فضا کے اندر. صافات و یقبض, کبھی وہ اپنے پروں کو پھیلا لیتے ہیں اور کبھی یوں پھیلا کر نیچے اتر رہے ہیں, اور کبھی جو ہے ان کو سکیڑ لیتے ہیں اپنے بازوؤں کو. ما یمسکہن الا الرحمن, نہیں کوئی تھامے ہوئے ان کو مگر رحمان. فضا میں کس چیز نے تھاما ہوا ہے اسے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. تم ذرا اپنے آپ کو تم اڑ کر تو دکھاؤ, یہ کیا ننی سی جان ہے, چڑیا اڑتی پھر رہی ہے. تمہیں اڑنے کے لیے بڑے جتن کرنے پڑے ہیں, تمہیں ہوائی جہاز ایجاد کرنے پڑے ہیں, اس میں بڑا لمبا چوڑا انجن لگانا پڑا ہے, اس میں سب کچھ کرنا. وہ یہ چڑیا اڑتی پھر رہی ہے, اس کی ذرا قدرت, اس کی خلاقی, اس کی سنائی ذرا اس کا اندازہ کر. ما یمسکہن الا الرحمن, سورہ مبارکہ کا ایک خاص وصف یہ بھی نوٹ کیجئے, اس میں اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ رحمان کثرت کے ساتھ آیا ہے. یہ معاملہ قرآن مجید میں ایک دوسری سورت جو ہے سورت الفرقان ہے, اور ایک یہ سورت ہے کہ جس میں خاص طور پر یہ جو اللہ تعالیٰ کا جو میرے نزدیک جو سب سے زیادہ پیارا نام ہے رحمان, اس کی تکرار ہوئی. ما یمسکہن الا الرحمن انہ بکل شیء بصیر, وہ ہر شے کو دیکھ رہا ہے. کل شیء, اس کی نگاہ سے کوئی شے اوجھل نہیں ہے. پتھر کے پیٹ میں کوئی کیڑا ہے وہ بھی اس کی نگاہوں کے سامنے, اس کو نوٹ کر لیجئے. میں نے عرض کیا تھا اللہ کی صفات کے ضمن میں کل جو ہے یہ ہماری پناہ گاہ ہے. علا کل شئن قدیر, بے کل شئن علیم, انہو بے کل شئن بصیر, وہ ہر شے کا دیکھنے والا ہے. اب من حاضر لذی ہوا جند لکم, اب یہ ان سرکشوں سے خطاب ہے, قریش مکہ ان کے سردار سرکش متبرد. اب من حاضر لذی ہوا جند لکم ینصرکم من دون الرحمن, بھلا سوچو تو صحیح وہ کون سا لشکر ہے تمہارا جو تمہیں بچا لے گا, مدد کرے گا رحمان کے مقابلے میں. اگر رحمان کی طرف سے وہی عذاب آ جائے, تمہیں زمین میں دھسا دیا جائے جیسے قارون کو دھسا دیا گیا تھا اس کے خزانوں اور محل سمیت, اور تم پر حاسب بھیج دی جائے جیسے کہ آگ کو تباہ کیا گیا تھا, تو کوئی لشکر رکھا ہوا تم نے تیار کر کے, کوئی تمہارے باڈی گارڈز ہیں, کوئی تمہارے لیے کوئی ایسا دستہ کھڑا ہوا ہے جو بچا لے تمہیں. ان الکافرون الا فی غرور, نہیں ہے یہ کافر مگر دھوکے میں. ان کے نگاہوں کے آگے پردہ پڑ گیا ہے, دھوکے میں آ گئے. انہیں اپنی قوت پر, سطوت پر, طاقت پر, ان پر بڑا گمان اور مان ہو گیا ہے. امن حاضر الذی یرزقکم من امسک رزقہ, یا ذرا غور کرو وہ کون ہے جو تمہیں رزق پہنچائے اگر اللہ اپنے رزق کو روک لے. ذرا سوچئے, بارش کو اللہ روک لے, چند سال بارش نہ ہو, کیا ہوگا؟ زمین میں خزانے ہیں نہیں نکلیں گے, کچھ باہر نہیں آئے, کیا کریں؟ آپ کو معلوم ہے اب کرائسس دنیا میں کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد واٹر کرائسس سے دنیا دوچار ہوگی. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آئندہ جنگیں جو ہیں پانی پر لڑی جائیں گی. یہ جو دور جس میں سے ہم گزر رہے ہیں یہ وہ ہے کہ جس میں جنگیں تیل پر لڑی گئی ہیں. یہ خلیج کی جنگ تیل کے لیے تھی, آ کر خلیج کے اندر جو ہے پنجے گاڑ کے بیٹھنا تھا امریکہ کو, تاکہ وہ تیل کی سپلائی جو ہے گلف کا جو آئل ہے اس سے مسلسل سپلائی ہوتی رہے. لیکن آئندہ ایک وقت آنے والا ہے کہ اصل جنگیں پانی پر ہوں گی, جس کا ایک نقشہ ہمیں نظر آتا ہے. پنجاب اور سندھ لڑ رہے ہیں پانی کے اوپر, بلوچستان کو شکوا ہے سندھ سے پانی کے اوپر, یہ سارا جھگڑا کائے کا ہے. یہ اگر مزید کرائسس بڑھ جائے, اب پھر خبریں سنی ہیں تربیلا بھی ڈیڈ لیول تک پہنچ گیا ہے, حالانکہ کچھ بارشیں ہوئی تھی, کچھ صورتحال بہتر ہوئی تھی, لیکن اگر یہ پانی جو ہے اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر نہ برف باری ہو اور نہ بارش ہو تو کہاں سے پانی لے آؤ گے, اور پھر کون سا کہاں سے زمین کے یہ خزانے برآمد ہوں گے. ان امسا کا رسکا, اگر اللہ اپنے رزق کو روک لے, اور رزق کو روکنے کے لیے پوری زمین کے اوپر پہرے بٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, صرف بارش کو روک لے, ایک شے کو روکنے سے یہ سارا تمہارا رزق کا سلسلہ جو طلب برف ہو جائے گا.
بل لجو فی عطوب و نفور، نہیں یہ لوگ جو ہے اپنی سرکشی میں اور اپنی نفرت کے اندر بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور جری ہوتے جا رہے ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر جو ہے، یہ چونکہ مکی صورتیں نا ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں، یہ آخری دو پارے جو ہے یہ ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں، پہلے چار سال، بلکہ یہ کہ جو دوسرا گروپ ہے سورہ قاف سے شروع ہو کر سورہ واقعہ تک کی سات صورتیں اور یہ ساری صورتیں جو ہیں جو سورہ ملک سے شروع ہو کر، تو یہ ساری کی ساری ابتدائی چار سال جو تھے، تو اس وقت کی کیفیات کو ذہن میں سامنے رکھنا چاہیے. افامن یمشی مکمل علی وجهه اهدى امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، یہ بھی بڑی فلسفیانہ آیت ہے قرآن مجید کی. بھلا غور کرو کیا وہ شخص جو اوندھے منہ زمین پر پڑا ہوا گھسٹ رہا ہو غور کرو کہ بھلا وہ شخص جو اوندھے منہ زمین پر پڑا گھسٹ رہا ہو زیادہ راہ یاب ہوگا یا وہ جو سیدھا کڑا صراط مستقیم پر چل رہا ہو. اب یہ دو نقشے ہیں انسانوں کے، ایک انسان سیدھا کھڑا ہوا اس کا مطلب کیا ہے، اس کی منزل اس کے نگاہوں کے سامنے ہے اور وہ اس صراط مستقیم پر وہ گامزن ہے چل رہا ہے. ایک ہے اوندھے منہ گرا ہوا ہے، یہ کون ہے جو در حقیقت اپنے انسٹنکٹس کی بنیاد پر زندگی گزار رہے ہیں، پیٹ کے بل گھسٹ رہے ہیں، پیٹ میں بھوک لگتی ہے اس کو بھرتے ہیں، اس کی بنا پر زندہ ہے، صرف اینیمل انسٹنکٹس، ان کی عقل، ان کی بینائی، ان کی بصارت، ان کی سماعت معطل، اوندھے منہ گرے ہوئے دیکھ ہی نہیں سکتے منزل کدھر ہے، اوندھے منہ، لہذا ان کی زندگی میں نہ کوئی نصب العین ہے، نہ زندگی کے کوئی ہدف ہے، نہ کوئی منزل ہے، نہ کوئی آئیڈیل ہے، نہ کوئی گول ہے، کچھ نہیں. وہ لوگ کے جو محض انسٹنکٹس کی بنیاد پر، جس کو آپ کہتے ہیں زندگی برائے زندگی، ایک زندگی ہے کسی مقصد کے لیے اور اعلیٰ ترین مقصد اللہ کی محبت، اللہ کی رضا، ایک ہے زندگی برائے زندگی، یہ حیوانات کی زندگی ہے، برائے زندگی ہے، ان کو آپ ایکسپلائٹ کر لیں، استعمال کر لیں، وہ اور بات ہے. آپ نے بیل کو جو ہے رہٹ کے اندر جوت دیا، حل میں جوت دیا، آپ نے کام لے لیا اس سے، ان کی اپنی زندگی کا کوئی مقصد نہیں، وہ زندہ ہے برائے زندگی. لیکن انسان کا معاملہ ہوتا ہے کہ اس کا کوئی نصب العین ہو، کوئی منزل ہو، کوئی ہدف ہو، اس کی طرف راہ راست کے ذریعے سے پیش قدمی کر رہا ہو. منزل ماں کبریاست، اقبال نے کہا میری منزل ذات باری تعالی، ہماری مقصود و مطلوب در حقیقت باری تعالی، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. ایک تو وہ ہے جس کی منزل معین، نگاہیں منزل پر جمی ہوئی اور وہ سیدھا کھڑا سیدھے راستے پر راہ راست سے اپنے منزل کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے. ایک وہ جو اوندھا گرا ہوا ہے زمین پر اور اوندھا پڑا ہوا گھسٹ رہا ہے. افمن یمشی مکبن علی وجهه اهدى امن یمشی سویا علی صراط مستقیم قل هو الذی انشأکم، اے نبی ان سے کہیے وہی ہے اللہ نے جس نے تمہیں اٹھایا بنایا. انشاء کہتے کسی شے کو اٹھانا، کسی چیز کو چھوٹے سے بڑے ایک طرف لے کے آنا، انشاء. هو الذی انشأکم، اس نے تمہیں اٹھایا. انشاءہن انشاء فجعلناہن ابکارا عربا اطرابا لاصحاب الیمین، بہرحال یہاں میں اب اس کا ترجمہ نہیں کروں گا. اس نے تمہیں اٹھایا ہے، اور اس میں در حقیقت ایک طرف سے اشارہ ہو رہا ہے جیسے درخت اگتا ہے، پہلے چھوٹا سا پودا ہے، پھر بڑا ہے، بڑا ہے، تلاور درخت بن گیا. چنانچہ اسی سورہ مبارکہ میں، اسی گروپ میں سورہ نوح آئے گی، اور سورہ نوح میں فرمایا واللہ انبتکم من الارض نباتا، اللہ نے تمہیں اگایا ہے زمین سے جیسے کہ اگایا جاتا ہے. یہ بہت قریب جاتا ہے، یہ جو انداز بیان ہے، جو کانسیپٹ ہے ایولوشن میں، ایولوشن ٹری. ایولوشن کا کاز کیا ہے وہ ڈارون کا خیال بالکل غلط ہے، ایولوشن فی نفس ہی حقیقت ہے. اس موضوع پر میری کتاب چھپی تھی، پتہ نہیں اب ہے بھی کہ نہیں ہے، ذرا مشکل کتاب ہے، فلسفیانہ ہے، ایجاد و ابداع عالم سے عالمی نظام خلافت تک،
ایولیوشن ہے کہتے کسے ہیں، حقیقت میں ایولیوشن کیا ہے، ڈارون کو کیا دھوکہ لگا ہے، اور اسی وجہ سے ڈارون کی تھیوری آج بھی ایکسیپٹڈ نہیں ہے. اگرچہ بنیادی طور پر ایولیوشن کو پوری دنیا تسلیم کرتی ہے، لیکن ڈارون کا نظریہ جو ہے وہ کوئی مقبول نظریہ نہیں ہے. وہ اصل میں ہے میکینزم آف ایولیوشن، وہ ایک علیحدہ شے ہے. ایولیوشن اپنی جگہ ہے، وہ تو یوں سمجھیے کہ مولانا روم نے جس قدر وضاحت کے ساتھ ایولیوشن کا نظریہ بیان کیا ہے، علامہ ابن مسکوی نے جس طریقے سے بیان کیا ہے، یہ لوگ جو ہے اس ایولیوشن، یہ تو بہت کئی سو سال بعد کی پیداوار ہے. ڈارون صاحب جو ہے تو پچھلی صدی کی شخصیت ہے. بہرحال واللہ انبتکم من الارض نباتا، اللہ نے تمہیں زمین سے اگایا ہے جیسے کہ اگایا جاتا ہے، وہی ہے انشا، هو الذی انشاکم، اس نے تمہیں اٹھایا ابھارا. وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اسے ڈیورنگ دس پروسیس آف ایولیوشن اس نے تمہیں آنکھیں دی، کان دیے، عقل دی. لوور اینیملز میں یہ چیزیں نہیں ہیں. ایمیبا میں کہا ہے نہ آنکھ ہے نہ کان ہے، کچھ نہیں. لوور اینیملز جو ہے وہ ان صلاحیت اسے بے بہرا ہے، لیکن یہ کہ رفتہ رفتہ ایز یو گو الانگ ہائر اینڈ ہائر تھرو دس ایولیوشن ٹری، اب اس کے بعد یہ آرگنس ڈیولپ ہونے شروع ہوتے ہیں، آنکھ ہے، کان ہے، سننا ہے اور دیکھنا ہے اور پھر سوچنا ہے، عقل ہے، سینٹرل نروس سسٹم، اور اس میں بھی خاص طور پر برین، اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی ایولیوشن جو ہائیسٹ لیول پر ہے انسان کے اندر جا کر. هو الذی انشاکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، لیکن بہت کم ہے جو شکر تم کرتے ہو. اللہ نے کیسی کیسی نعمتوں سے تمہیں نوازا، کیسی کیسی صلاحیتیں تمہیں عطا کی، لیکن تم اس کے شکر کا حق ادا نہیں کرتے. قل هو الذی ذرأکم فی الارض والیہ تحشرون. اب دیکھیے دو ڈائمنشنز، ایک تو یہ تمہیں زمین سے اگایا نیچے سے اوپر، ایک یہ کہ اس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا. هو الذی ذرأکم فی الارض، پوری زمین کے اندر تمہیں پھیلا دیا. ظاہر بات ہے کہ ابتدا میں نسل آدم ایک چھوٹی سی جگہ پر، ایک چھوٹا سا علاقہ تھا جس تک محدود تھی. یہ آج کل کا کردستان سمجھ لیجئے، یہ علاقہ جو کئی ملکوں میں تقسیم ہے، کردستان کا ایک حصہ ایران میں ہے، ایک حصہ عراق میں ہے، ایک حصہ ترکستان میں ہے، ایک حصہ آذربائیجان اور رشیا کے اندر ہے. یہ علاقہ ہے جہاں پر کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم آباد تھی. پھر وہ آیا سارا فلنڈ اور سب تہس نہس ہو گئے سوائے ان کے جو کشتی میں ان کے ساتھ تھے. پھر ان کے تین بیٹوں سے اب نسلیں چلی ہیں انسان کی، حام، سام اور یافس. حضرت سام کی اولاد جنوب کی طرف نیچے اتر گئی، جزیرہ نمای عرب کی طرف. یہ قوم عاد، قوم ثمود، کیلڈینز، یہ سب کے سب کون ہیں؟ یہ سامی النسل. یافس کی اولاد نے پہاڑی سلسلہ کوہ قاف کا کراس کیا اور شمال میں جا کر پھر سرکل گربل پھیل گئی. یہ سارے چائنیز، منگولینز، رشینز، کوسکس، یہ سب کون ہیں؟ یہ حضرت یافس کی اولاد ہیں. گوگ اینڈ میگوگ، یوج اور ماجوج جو ہیں، یہ آجوج اور ماجوج انہی میں ہیں. تورات میں ان کے نام موجود ہیں، حضرت یافس کے بیٹوں میں سے یوج اینڈ ماجوج، یاجوج اور ماجوج کے نام موجود ہیں، گوگ اینڈ میگوگ. تیسرے تھے حضرت سام، حضرت حام، ان کی اولاد جو ہے وہ داہنے اور بائیں، مشرق میں ایران سے ہوتی ہوئی انڈیا اور مغرب میں ترکی سے ہوتی ہوئی کوئی سینٹرل ایریا جو ہے، اور ساؤدرن یورپ کا اور شمالی افریقہ. یا چلے یہ سب پھیل رہے ہیں، جیسے آپ بستر جو ہے طے تھا اور اسے پھیلا رہے ہیں، بالکل وہ نقشہ جیسے کہ ایولیوشن ٹری انبتکم من الارض نباتا، اس کے لیے لفظ آیا انشاء. قل هو الذی انشاکم وجعل لکم السمع والبصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون. قل هو الذی ذرأکم فی الارض، اس نے تمہیں پھیلا دیا ہے، کہاں سے کہاں پہنچایا ہے. آج آپ کو معلوم ہے ہندوستان میں کہا جاتا ہے سب سینٹرل ایشیا کے علاقے سے جو بھی یہاں آئے، آریا کہاں سے آئے؟ وہیں سے آئے تھے، یہ وہیں سے در حقیقت جو ہے یہ تمام نسلیں انسانی پھیلی ہے. وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور پھر ایک وقت میں جس نے بچھایا ہے یہ بستر وہ لپیٹ بھی لے گا، جو بسترا بچھا سکتا ہے وہ لپیٹ بھی سکتا ہے. پھر اسی کی طرف تم جمع کر دیے جاؤ گے، پھر لے آئے جاؤ گے میدان حشر میں، اور سب کے سب یکجا کر دیے جاؤ گے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور یہ کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو اے مسلمانوں، اور اگر تم صحیح کہہ رہے ہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
تو بتاؤ یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ یہ آخری بات تھی ان کے پاس کج بحثی اور کٹ حجتی کی. اچھا اچھا جی, اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی, مان لیا قیامت آئے گی, کب آئے گی بتاؤ. یہ سوال وہ ہے جس کا جواب اللہ نے اپنے نبی کو بھی نہیں بتایا. ہمیشہ قرآن میں آیا, اور حضرت جبرائیل بھی جب آئے تھے حدیث جبرائیل میں تو صاف کہا کہ یہ تو کسی کو معلوم نہیں, اللہ تعالیٰ کے علم ہے. لہذا یہاں بھی جب ان کی آخری بات ہے, آدمی زچ ہو جاتا ہے, دلائل اتنے قوی سامنے آ رہے ہیں, جو شواہد ہیں آفاقی انفسی وہ اتنے وزنی ہیں, پھر آخر میں آ کر وہ ان کی طرف سے کٹ حجتی, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, کب ہوگا یہ وعدہ پورا. قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ, کہہ دیجئے اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ, اور میں تو بس صرف کھلا کھلا واضح طور پر تمہیں خبردار کرنے والا ہوں. آ کر رہے گا, قیامت بھی آ کر رہے گی, اور اگر تم نے مجھے رد کر دیا, میری بات نہ مانی, تو عذاب آ کر رہے گا جو قوم عاد پر آیا تھا, قوم ثمود پر آیا تھا. فلما راؤہ زلفتن, جب اسے دیکھیں گے اپنے قریب قیامت کو یا عذاب کو, سیئت وجوہ الذین کفروا, تو چہرے بگڑ جائیں گے, حلیے بگڑ جائیں گے ان کافروں کے خوف اور دہشت کے مارے. وقیل ھذا الذی کنتم بہ تدعون, اور اس وقت کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کا کہ تم مطالبہ کرتے تھے, لے آؤ عذاب, اے محمد ہمارے کان پک گئے ہیں, سن سن کر عذاب کی دھمکی, عذاب آئے گا, عذاب آئے گا, لے آؤ اس عذاب کو, کرو ہمارا قصہ ختم. لیکن جب وہ عذاب آئے گا تب کہا جائے گا, تب تمہارے چہرے بگڑیں گے, حلیے بگڑیں گے تمہارے, لیکن یہ کہ کہا جائے گا ھذا الذی کنتم بہ تدعون, یہ ہے وہ شے جو تم مانگ رہے تھے. قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم. اب یہ حضور کی طرف سے بھی گویا کہ آخری دلیل بحث کو خاک ختم کرنے کے لیے, اچھا بھائی دیکھو ہمارا پروردگار ہمیں ہلاک کرے, ہم پر کوئی عذاب بھیجے یا ہمیں معاف کرے, یہ قصہ علیحدہ ہے. تم یہ بتاؤ کہ تمہیں دردناک عذاب سے بچانے والی طاقت کون سی ہے؟ قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی, اے نبی ان سے کہیے دیکھو غور کرو, اگر مجھے میرا رب ہلاک کر دے اور جو میرے ساتھی ہیں ان کو بھی ہلاک کر دے, او رحمنا, یا ہم پر رحم فرمائے, ہمیں کامیابی عطا فرمائے, ہمیں نصرت عطا فرمائے, جو دین میں پیش کر رہا اس کا ڈنکا بن جائے, اس کا جو ہے پورے جزیرہ نما عرب کے اندر اس کا نور جو ہے پھیل جائے, دونوں امکان ہیں نا, ہم دونوں کے لیے تیار ہیں, وہ ہمارا رب ہے. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, سورہ توبہ میں فرمایا منافقوں سے ہم پر کوئی مصیبت نہیں آ سکتی سوائے اس کے جو ہمارے رب نے ہمارے لیے لکھ دی ہے. اگر ہم سب ہلاک ہو جائیں غزوہ تبوک میں, سب کے سب ہلاک ہو جائیں, تب بھی ہم تو کامیاب ہیں, ہمارے تو ناکامی نہیں ہے, شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اور اگر ہم کامیاب ہو کر آ گئے تب تو تم بھی مانو گے کہ کامیاب ہو گئے, لیکن ہمارے لیے تو چت بھی ہماری پٹ بھی ہماری, ہمارے لیے تو کوئی دوسرا آلٹرنیٹو ہے ہی نہیں, ہر حال میں ہماری جیت ہی جیت ہے. آپ اللہ کے ہو جائیں خلوص کے ساتھ اخلاص کے ساتھ, پھر آپ کے لیے ناکامی کا کیا سوال, کامیابی ہی کامیابی ہے. لگے رہیے تا دم آخر دم فارغ مباش, تا دم آخر بے تراش و بے خراش, لگے رہو کام کرتے رہو, بس کہیں ہمت ہار کر چھوڑ کر نہ بیٹھ جانا, چھوڑ کر بیٹھ گئے ناکام ہو جاؤ گے. لگے رہے تو چاہے کوئی نتیجہ برآمد ہو نہ ہو, 950 برس تک حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا, نہیں صحیح, ہلاک تو قوم ہوئی نا, حضرت نوح علیہ السلام تو ہلاک نہیں ہوئے, ناکام قوم ہوئی, حضرت نوح تو ناکام نہیں ہوئے. وہی انداز, یا ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا, چلیے ہمارے لیے تو دونوں میں سے جو بھی ہمارا رب طے کر دے, سر آنکھوں پر کہ ہر کے ساقی ماریخ تین الطاف, لیکن فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم, لیکن یہ کافروں کو بچانے والا کون ہوگا دردناک عذاب سے, کوئی ہے طاقت؟ قل هو الرحمن, پھر دیکھیے رحمان کا نام ہے یہاں تکرار کے ساتھ اس صورت میں آیا ہے, کہہ دیجئے وہ رحمان ہے, آمنا بہی, ہم اس پر ایمان لائے, وعلیہ توکلنا, اور ہمارا سارا توکل بھروسہ اسی کی ذات پر ہے. ہم جو کر رہے ہیں ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہمارا زور بازو ہے, میرا علم ہے, میری صلاحیت ہے درس دینے کی,
میرے اندر صلاحیت ہے قرآن کو بیان کر دیں، کچھ نہیں، جو کچھ بھی ہے اللہ کی طرف سے، لا حول ولا قوت الا باللہ. کوئی کامیابی ہوتی ہے تو اللہ کی طرف سے، کوئی اگر ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے وہ ہمارے نفس کی کسی کوتاہی یا خامی کی وجہ سے ہے، لیکن ہمارے لیے کوئی بددلی کا موقع نہیں، ہمارے لیے کوئی مایوسی کی بات نہیں، ہمارا توکل اس کی ذات پر ہے. قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توکلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، تم جان لو گے کہ کون تھا کھلی گمراہی کے اندر، ہم تھے یا تم تھے. یہ حقیقت، یہ کوئی دیر کی بات ہے، یہ حقیقت منکشف ہو جائے گی، مبرہن ہو جائے گی. اب دیکھیے آخر میں پھر وہی بات جو اس سے پہلے میں بیان کر چکا ہوں، قل ارائیتم من اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین. کہیے اے نبی ان سے، دیکھو غور کرو، اگر تمہارا یہ پانی جو کنوؤں میں سے تم نکالتے ہو کھینچتے ہو، یہ اگر زمین میں نیچے اتر جائے، گہرا چلا جائے، آج کل جسے آپ کہتے ہیں واٹر ٹیبل از گوئنگ ڈاؤن، ذرا وہ پانی کی سطح جو ہے زیر زمین پانی کے نیچے گرنی شروع ہوتی ہے تو ایک دفعہ ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ پھر اتنی نیچے چلی جائے کہ آپ ٹیوب ویل کے ذریعے سے بھی کھینچ کر پانی نہ لا سکے. وہ تو جیسے گہری جائے گی، میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 10,000 میل جو ہے زمین کے ایک طرف سے دوسرے طرف تک یہ فاصلہ جو ہے، اس کے اندر پانی گہرا اتر جائے نیچے، کہاں سے لے آئیں گے پانی؟ اور آئے تم، کبھی غور کیا تم نے یہ پانی؟ واقعہ یہ ہے، میرا تجربہ ہے، پہاڑی علاقوں میں دیکھیے اوپر پانی نہیں ہوتا، نیچے سے پانی لے کر جاتے ہیں، چڑھتے ہیں اوپر، ساری چڑھائی پہاڑ کی چڑھتے ہیں، رہائش اوپر ہے، پانی نیچے. یہ جو پانی کا نظام ہے، کس قدر بڑی نعمت اللہ کی، کس قدر بڑا فضل اللہ کا، اس لیے کہ زندگی کا تو مبدا پانی ہے. در حقیقت زندگی کا مبدا، جہاں سے زندگی کا آغاز ہوا، پانی ہے. مادہ تخلیق مٹی ہے، منبع حیات پانی ہے. مٹی اور پانی جب مل کر گارا بنے ہیں، تب یہ حیوانات ارضی کا سلسلہ شروع ہوا ہے. مادہ تخلیق مٹی، منبع حیات پانی. وجعلنا من الماء كل شيء حي، جو شے بھی زندہ ہے ہم نے اسے زندگی پانی کے ذریعے عطا کی. قل ارأيتم من اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين. تو پھر کون لے آئے گا تمہارے پاس وہ پانی جو نتھرا ہوا ہو، صاف ہو؟ پانی جب بہ رہا ہوتا ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ اس میں اگر کوئی گرد وغیرہ ہے وہ نیچے بیٹھ جاتی ہے. اسی لیے تو آپ کے جو یہ ڈیم ہے یہ سلٹ اپ ہو رہے ہیں، سلٹ نیچے بیٹھتی ہے، اوپر پانی نتھرا ہوا صاف چلتا ہے. یہ نتھرا ہوا زیر زمین سوتوں کے اندر بھی یہی ہے، سوتوں چل رہے ہیں، ان سوتوں کے اندر پانی چل رہا ہے، ان میں جو اوپر کا پانی ہوتا ہے وہ بہت نتھرا ہوا صاف ہوتا ہے. فمن یاتیکم بماء معین، کون ہے جو تمہیں پھر یہ نتھرا ہوا صاف پانی دے دے گا پینے کے لیے؟ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. ایک سوال جو رات ایک صاحب نے وہاں پیش کیا تھا، اگر وہ یہاں آئے ہوں تو ان کے سوال کا جواب دینا، ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے. آج وقت کی کمی کی وجہ سے مزید سوالات تو ہم نہیں مانگ رہے، لیکن یہ ایک صاحب خامر صاحب ہیں جنہوں نے رات سوال کیا تھا جب میں نے وہاں پر ایک تقریر کی تھی. ہم نے وعدہ کیا تھا کہ کل اگر آپ وہاں آئیں گے تو آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا، تو مجھے یاد آ گیا، اللہ کا شکر ہے کہ ہم اپنے وعدے کو پورا کر رہے ہیں، وعدہ خلافی سے بچ گئے ہیں.
سوال یہ ہے کہ کیا عیسائیت کی بنیاد محبت پر اور اسلام کی بنیاد خوف خدا پر ہے؟ یہ بات وہ ہے کہ جو عیسائی پادریوں کی طرف سے بالعموم اعتراض کے طور پر کہی جاتی ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے زیادہ زور دیا ہے محبت پر اور قرآن مجید میں اللہ کے خوف پر زیادہ زور ہے۔ تو یہ جان لیجئے کہ اگرچہ ایک حد تک یہ بات درست ہے لیکن اصل میں قرآن مجید کی دعوت کی بنیاد بھی محبت پر ہے۔ سب سے زیادہ پیارا نام الرحمن الرحیم، 114 مرتبہ قرآن میں یہ دو نام جو ہے دوہرا کر آئے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ کے رحیم ہونے کا، وسعت رحمتی کل شے، میری رحمت ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے، وہو الغفور الودود، وہ غفور ہے ودود ہے انتہائی محبت کرنے والا ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب مزاج بگڑ گئے ہو، معاشرے کے اندر غلطی اتنی پھیل چکی ہو کہ وہاں پر انذار ہی کی ضرورت ہو، نوارا تلخ تر میزن تو ذوق نغمہ کمیابی، جہاں یہ ذوق نغمہ نہ رہے وہاں تو تلخ باتیں کہنی پڑتی ہیں۔ لہذا وہ بگڑا ہوا ماحول جو عرب کا تھا، جہاں کوئی خیر باقی نہیں رہا تھا، اس میں اصل میں انذار کی زیادہ ضرورت تھی۔ لہذا خاص طور پر ابتدائی صورتوں کے اندر انذار، خبردار کرنا، ڈرانا اللہ کے عذاب سے، اس پر زیادہ زور ہے، یہ فی الواقع ہے، حقیقت ہے، لیکن یہ اصل میں نارمل نہیں ہے۔ نارمل جہاں بھی ہوگا تو وہاں اللہ تعالیٰ کی مغفرت، اللہ کی شان، اللہ کی شان ودودیت، اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس کو زیادہ نمایاں کیا گیا ہے، اور اصل شے وہی ہے۔ کلام پاک میں خوف خدا اور اللہ سے محبت کا تذکرہ کس تناسب سے، یہ میں نے بیان کر دیا کہ یہ جو خاص طور پر مکی قرآن، اور دو تہائی قرآن مکی ہے، اور جن لوگوں سے اس کو خطاب ہو رہا تھا نہایت بگڑے ہوئے، سرکش، متمرد، اڑے ہوئے کفر کے اوپر، تو ان کے لیے تو ظاہر بات ہے دھمکیوں کی ذرورت تھی۔ نوارا تلخ ترمیزن چو ذوق نغمہ کمیابی، وہاں تو ظاہر بات ہے کہ پھر یہی کرنا پڑتا تھا۔ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد نادا پر کلام نرم و نازک بے اثر، تو کلمے جو ہے کلام نرم و نازک کی بجائے وہ جس کو کہا ہے حالی نے، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، تو وہاں انذار ہی کا رنگ زیادہ غالب ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ کیا آج کل خدا، خوف خدا کا ذکر کم اور اللہ کی محبت کا ذکر زیادہ ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے، میرے نزدیک اس وقت ہماری حالت بھی جو ہے بہت زیادہ بگاڑ کی ہے، اور ہمیں بھی انذار کی زیادہ ضرورت ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کی رحمت پر بھی انسان امید رکھے، اور اس کی بخشش اور اس کی مغفرت جو ہے اس سے بھی مایوس نہ ہو، لیکن اللہ کی طرف سے پکڑ، اللہ کا محاسبہ، اللہ کی سزا، اس کا زیادہ مراقبہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو زیادہ مستحضر رکھنے کی ضرورت ہے۔ خوف خدا سے اقامت دین یا اللہ کی محبت سے اقامت دین؟ اللہ تعالیٰ کی محبت سے اقامت دین ہوگی، خوف خدا اس میں آئے گا کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو پکڑے جائیں گے۔ لیکن مثبت طور پر کیا ہے، جیسا کہ رات میں نے عرض کیا تھا اور آپ اسی کے حوالے سے بات کہہ رہے ہیں، کہ جس سے محبت ہوتی ہے انسان اس کی بے عزتی گوارا نہیں کرتا، اس کے لیے غیرت ہوتی ہے، اس میں حمیت ہوتی ہے۔ اب اللہ سے محبت ہے تو اللہ کا دین پامال ہے، پاؤں تلے روندا جا رہا ہے، اللہ کے احکام کا استحضاء ہو رہا ہے، اس کی شریعت کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، تو اس پر آپ کے اندر اللہ کی محبت کی بنیاد پر ایک غیرت جو ہے آپ کی جاگنی چاہیے، ایک حمیت کا جذبہ جو ہے ابھرنا چاہیے، تاکہ آپ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے تن من دھن لگائیں۔ البتہ اس حالت میں اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو پکڑ ہوگی، یہ اللہ کا خوف بھی شامل حال رہنا چاہیے۔ شکریہ، اب آپ بات پوری کر لیں۔